اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فان مع العسر يسرا ان مع العسر يسرا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء احزاننا وذهاب همومنا وغمومنا آمين يا رب العالمين. قرآن حکیم کی سورتوں کا جو جوڑا سورۃ الضحا اور سورۃ الانشراح پر مشتمل ہے، اس کے بارے میں تمہیدی باتیں کل تفصیلا عرض کی جا چکی ہیں. چند جملوں میں بعض چیزیں ذہن میں تازہ کر لیں. ان دونوں کے مابین جوڑے ہونے کی نسبت اظہر من الشمس ہے، یہاں تک کہ ان کو ایک ہی صورت بھی قرار دیا جا سکتا ہے، گویا کہ من تو شدم تو من شدی، اس کا اطلاق ہو سکتا ہے ان دونوں صورتوں پر کہ یہ ایک ہی صورت ہے. چنانچہ ہمیں جو معمول معلوم ہوتا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا کہ وہ ایک ہی رکعت میں ان دونوں صورتوں کو پڑھتے تھے بلا فصل، یعنی درمیان میں آیت بسم اللہ نہیں پڑھتے تھے، جیسے کہ آج میں نے مغرب کی نماز کی دوسری رکعت میں تلاوت کی ہیں دونوں صورتیں بلا فصل. یہ گویا کہ میں نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی سنت پر عمل کیا. پھر یہ کہ ان دونوں صورتوں میں یہ بات قدر مشترک ہے کہ از اول تا آخر خطاب کل کا کل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر مشتمل ہے، کفار سے، مسلمانوں سے، کسی اور سے کوئی بات نہیں، موافقین سے، مخالفین سے کوئی بات نہیں، مشرکین سے یا اہل کتاب سے کوئی خطاب نہیں، سارا خطاب ذاتی طور پر خالص نجی سطح پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، ایک ہی جوڑا تو نہیں کہہ سکتے، لیکن دو ہی صورتیں اور ہیں قرآن حکیم میں جن کی یہ شان ہے، بہت مختصر ہے، سورۃ الکوثر، سورۃ النصر، ان میں بھی سارا خطاب حضور سے. اور آج جیسا کہ میں آخر میں آپ کو بتاؤں گا، اس سورۃ الانشراح کے دو حصوں سے ان دو صورتوں کا بڑا گہرا ربط ہے. یہ کہا جا سکتا ہے کہ سورۃ الانشراح ہی کی دو آیات سے در حقیقت ان کا ربط ہے، اور انہی کی شرح پر وہ دو صورتیں مشتمل ہیں. پھر یہ کہ اس جوڑے کا جو ربط ہے معنوی سابقہ جوڑے سے، سورۃ اللیل اور سورۃ الشمس پر جو مشتمل ہے، وہ بھی اظہر من الشمس ہے، بارہا بیان ہو چکا ہے، اس وقت میں اس کا اعادہ نہیں کر رہا. ہاں، ایک بات جس کی طرف کل ذرا میں نے تفصیل سے توجہ دلائی کہ قرآن حکیم کا جو یہ وصف ہے کہ یہ بیک وقت مشکل ترین کتاب بھی ہے اور آسان ترین کتاب بھی ہے، یہ بس سب سے زیادہ نمایاں میرے نزدیک ان دو صورتوں میں ہے. نہ کوئی لفظ مشکل، نہ کوئی نحوی اشکال، لیکن جو مخاطب ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی ذات مبارک، اس کے اعتبار سے، پھر یہ کہ جو مضامین آئے ہیں ان کی نزاکت کے اعتبار سے، ان کی تاویل اور تعبیر جو ہے وہ آسان نہیں ہے، اس میں بڑے بڑے اشکال ہیں، بڑے بڑے سوال ہیں. اور جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، میرا اپنا تاثر یہ ہے کہ ان صورتوں کے اصل مضمون کو
نہ اہل لغت اور اہل ادب جو ہیں وہ پا سکتے ہیں، نہ ہی اہل منطق اور اہل عقل، بلکہ یہ در حقیقت انہی لوگوں کا کام ہے کہ جن کا اپنا کوئی معاملہ ہوتا ہے باطنی، اللہ کے ساتھ کوئی ایسا تعلق جو ہے ذاتی سطح پر، نجی تعلق، جس کے لیے میں نے وہ مصرع آپ کو سنایا کل بار بار، جو معاملہ نہ دارت سخن آشنا نہ باشد، جب تک اپنا کوئی تجربہ نہ ہو، اپنی کوئی واردات نہ ہو، اپنا کوئی احساس نہ ہو اور اس طرح کی کیفیات سے انسان خود نہ گزرا ہو، تو ان باطنی حقائق کا صحیح صحیح ادراک جو ہے وہ انسان کے لیے ممکن نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ ان صورتوں کی تشریح اور تفسیر میں مجھے جو مدد حاصل ہوئی ہے وہ صوفیاء کرام، یعنی وہ مفسرین جن کا ذوق جو ہے متصوفانہ ہے، جن میں ہندوستان میں جو مفسرین ہمارے اس دور میں گزرے ہیں، ان میں سے قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ جو بڑے اہم خلفاء میں سے تھے، اجل خلفاء میں سے، مرزا مظہر جانے جانا شہید رحمۃ اللہ علیہ کی، یہ شہید ہیں، انہیں اہل تشیع نے شہید کیا تھا. آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے مجددیہ نقشبندیہ، حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ سے جو شروع ہوا ہے اس ہندوستان کی سرزمین میں، اس کے جو خصائص ہیں ان میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اہل تشیع کی بڑی شدت کے ساتھ نفی کی ہے حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے، ورنہ بقیہ سلاسل میں تو بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو کہا جا سکتا ہے کہ وہ شیعیت کی طرف مائل کرنے والی ہیں لوگوں کو، لیکن حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ نے جہاں ایک طرف وحدت الوجود کی وہ تعبیر کہ جو ہما اوست اور پینتھیزم کے ساتھ مل جاتی ہے، اس کی جو ہے نفی کی، اس کی تردید کی، اور وحدت الشہود کی جو محفوظ تعبیر ہے وہ کی فلسفہ وجود کے اعتبار سے، اور اس طرح تصوف میں جو غلط رجحانات آ رہے تھے ان کا راستہ روکا. دوسرا ان کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ اہل تشیع نے جو چیزیں مسلمانوں کے مذہبی عقائد اور افکار میں شامل کر دی تھیں ان کی نفی کی ہے پوری شدت کے ساتھ، پوری طاقت کے ساتھ. اور تیسرے یہ کہ جو شریعت اور طریقت میں فصل ہو گیا تھا، ان دونوں کو علیحدہ کر دیا گیا تھا، ان دونوں کو اثر نو جو جوڑا ہے اور اتباع سنت پر جس قدر زور دیا ہے حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے، شاید ہمیں صوفیہ کے ہاں وہ چیز کہیں اور نہ ملی. یہ تین ان کے بڑے عظیم کارنامے ہیں. تو انہی میں سے جیسا کہ میں نے عرض کیا ایک کارنامہ یہ بھی ہے. اس اعتبار سے ان کا جو سلسلہ ہے اس میں مرزا مظہر جانے جانا شہید کو ایک شیعہ نے شہید کیا، پھر انہی کے یہ شاگرد ہیں قاضی ثناء اللہ پانی پتی جنہوں نے اپنی تفسیر کو معنون کیا ہے اپنے استاد و مرشد ہی کے نام سے، تفسیر مظہری. تو تفسیر مظہری میں جو یہ ان صورتوں کی جو تفسیر آئی ہے مجھے سب سے زیادہ مدد اس سے حاصل ہوئی. اب جو اشکال میں نے کل بیان کیے تھے سورۃ الضحا کے ضمن میں، سورۃ الانشراح میں وہ اشکال بہت نمایاں ہو کر سامنے آتا ہے. سورۃ الانشراح کے ضمن میں کوئی خاص ہمیں شان نزول کی روایات نہیں ملتی، جس قدر اہمیت کے ساتھ، وسوخ کے ساتھ، شد و مد کے ساتھ سورۃ الضحا کے ضمن میں شان نزول کی روایات آئی ہیں سورۃ الانشراح کے ضمن میں نہیں ہیں. ایک بات پر تقریباً اجماع ہے، اگرچہ جدید مفسرین میں سے بعض نے اس سے ایک طرح سے یوں سمجھیے کہ اپنا راستہ علیحدہ نکالا ہے، کہ انہوں نے اس صورت میں جو مضمون آیا ہے سختی کا، عسر کا، وہ بوجھ جو حضور کی قبر کو گویا کہ توڑے دے رہا تھا، اس سے انہوں نے استدلال کیا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ صورت اس زمانے میں نازل ہوئی جبکہ حالات بہت سخت ہو گئے تھے اور پرسیکیوشن جو ہے مسلمانوں پر اور حضور کی مخالفت بھی اور ایزا رسانی بھی بہت شدت کو پہنچ گئی تھی، تو ان آیات سے انہوں نے استدلال کر کے یہ رائے قائم کی ہے. ورنہ یہ کہ اکثر و بیشتر ہمارے متقدمین اور متاخرین ان کا اس پر اجماع اور اتفاق ہے کہ یہ بھی سورۃ الضحا کے متصلاً بعد نازل ہوئی ہے، اور یہ بھی قرآن حکیم کی یعنی زمانہ نزول کے اعتبار سے بالکل ابتدائی صورتوں میں سے ہے. اب آئیے بس اس مختصر تمہید کے بعد ہم مطالعے کا آغاز کر رہے ہیں. الم نشرح لک صدرک، ایک بات اور نوٹ کر لیں، میں نے کل عرض کیا تھا کہ سورۃ الضحا کے تین حصے ہیں. پہلا حصہ تین آیات پر مشتمل، والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا. یہاں جو مقسم بہی ہے جن سے قسم کھائی گئی اور مقسم علیہ، ان میں بڑا گہرا ربط ہے اور مضمون مکمل ہو جاتا ہے. دوسرا حصہ پانچ آیات پر مشتمل ہے،
جس میں مستقبل کی امید دلائی گئی ہے، وعدے کیے گئے ہیں، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور اس کے لیے ماضی سے استشهاد کیا گیا ہے کہ آپ اگر اپنی گزشتہ زندگی پر ایک نگاہ بازگشت ڈالیں تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کو پایا یتیم تو اللہ نے آپ کے لیے ہر طرح کا بندوبست کیا، آپ کے لیے پناہ کا بندوبست کیا، آپ کو سہارا دلوایا، پھر یہ کہ دیکھا آپ کو کہ آپ طلب ہدایت میں سخت متحیر ہیں اور سخت جو ہے پریشان ہیں، ہدایت کی طلب میں سرگرداں ہیں، تو آپ کو ہدایت دی، پردے اٹھا دیے گئے، وحی کا آغاز ہوا، افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر، اٹھتے ہیں حجاب آخر، کرتے ہیں خطاب آخر، پھر یہ کہ آپ کو پایا تنگ دست تو آپ کو غنی کر دیا۔ یہ درمیانی حصہ جو ہے در حقیقت سورہ انشراح جو ہے اس کا گہرا تعلق ابتدائی تین آیات کا درمیانی ان تین آیات سے ہے، آیات 6, 7, 8، اسلوب بھی وہی ہے، الم یجد کا یتیما فآوا ووجدک ضالا فہدا ووجدک عائلا فاغنا الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک۔ معلوم ہوتا ہے وہ تین آیات اور یہ تین آیات، یہ تو گویا کہ تسلسل ہے، بالکل ایک ہی مضمون کے دو رخ ہیں، کہنے کا انداز ذرا مختلف ہے ورنہ بات وہی ہے جو کہی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے جو آیت، اس کے بعد جو آیت آ رہی ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اس کا تعلق جڑتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى۔ پھر سورۃ الضحیٰ میں آخری تین آیات ہیں جن میں حضور کو کچھ ہدایات دی گئیں، فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور کلمہ فا سے اس کا آغاز ہوا۔ اس سورہ مبارکہ کی آخری دو آیات جو ہیں اسی طرح کلمہ فا سے شروع ہو رہی ہیں، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، جیسے سیغے ہیں امر کے ان تین آیتوں میں، ایسے ہی سیغے امر کے ہیں ان دو آیتوں میں۔ تو گویا کے مضامین کے اعتبار سے تجزیہ کریں گے آیات کا تو بہت قرب ہے، بہت مناسبت ہے، صرف ترتیب بدل گئی ہے، وہاں جو مضمون آیا ہے ابتدا میں وہ اس صورت میں درمیان میں آیا ہے، وہاں جو درمیان میں آیا ہے وہ اس صورت میں شروع میں آ گیا ہے، صرف اس کے اور کوئی فرق نہیں ہے، وہی تین اجزاء ہیں سورۃ الضحیٰ کے اور وہی تین اجزاء ہیں سورۃ الانشراح کے۔ الم نشرح لک صدرک، اے نبی کیا ہم نے نہیں کھول دیا آپ کے لیے آپ کے سینے کو، وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ، اور دور کر دیا، آپ سے ہٹا دیا آپ کا وہ بوجھ جو آپ کی کمر کو توڑے دے رہا تھا، وہ بوجھ کے جس کے تلے آپ کی کمر دوہری ہوئی جا رہی تھی۔ یہ مختلف محاورے ہیں اردو کے جس میں ہم کبھی کہتے ہیں کمر دوہری ہوئی جا رہی ہے، کبھی ہم کہتے ہیں کمر ٹوٹی جا رہی ہے، اس صدمے نے تو میری کمر توڑ کر رکھ دی ہے، یہ بوجھ جو ہے یہ تو گویا کہ میرے کمر کو توڑ دینے کا سبب بن گیا ہے، وغیرہ۔ تو یہ مختلف جو ہے اسلوب ہے، مختلف محاورے ہیں۔ تو وضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک، اور ہم نے ہٹا دیا آپ سے، دور کر دیا آپ سے آپ کا وہ بوجھ جو آپ کی کمر کو توڑے دے رہا تھا۔ ان آیات میں وہ سوال بہت نمایاں ہو کر آ گیا کہ وہ بوجھ کون سا تھا، انشراح صدر سے مراد کیا ہے، بوجھ بھی ایسا کہ جو بوجھ اس درجے شدید تھا کہ حضور کی کمر دوہری ہوئی جا رہی تھی اس کے سبب سے، اس کے زیر اثر، یا یہ کہ آپ کی کمر ٹوٹی جا رہی تھی اس کے بوجھ سے، یہ ہے ایک بڑا اہم سوال۔ تو سب سے پہلے تو جو پہلی آیت ہے الم نشرح لک صدرک، اس کے بارے میں نوٹ کر لیجئے، ہمارے وہ مفسرین کے جو زیادہ تر روایات پر انحصار کرتے ہیں ان میں سے اکثر نے اس کے ضمن میں شق صدر کے واقعات نقل کر دیے ہیں۔ شق صدر کے بارے میں روایات میں، قرآن مجید میں تو تذکرہ نہیں ہے، لیکن روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ دو مرتبہ حضور کی حیات دنیاوی کے دوران یہ واقعہ پیش آیا کہ آپ کا سینہ چاک کیا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے، اور آپ کا قلب مبارک نکالا اور اسے دھویا، آب زمزم سے دھویا، اور پھر وہ آپ کے سینے کے اندر واپس رکھ کر اور پھر سینہ سی لیا۔ ایک تو بالکل بچپن میں جبکہ دائی حلیمہ کے پاس تھے آپ اور کھیل رہے تھے، اور یہ واقعات ہیں، روایات ہیں، اور ان کی سند کے بارے میں اس وقت میں کوئی گفتگو نہیں کر سکتا، نہ اس بات نہ نفیت، لیکن یہ کہ بالعموم یہ روایات تسلیم کی جاتی ہیں کہ بچوں کے ساتھ آپ کھیل رہے تھے، بالکل بچپن کا دور ہے، کہ دوڑے ہوئے جو ہیں بچے آئے دائی حلیمہ کے پاس اور انہوں نے کہا کہ محمد کو قتل کر دیا گیا،
اب وہاں جو واقعہ ہوا وہ یہی تھا کہ حضرت جبرائیل آئے ہیں اور حضور کا سینہ جو ہے چاک کیا ہے. آج یہ چیزیں ہماری سمجھ میں بڑی آسانی سے آ سکتی ہیں. آج تو جو بائی پاس کے آپریشن کر کے آتے ہیں آپ کو ان کے سینے کے اوپر پوری وہ جو ہے سیون نظر آتی ہے کہ کس طریقے سے سینے کو چاک کر کے اور دل کی ساری اصلاح کر کے اور پھر سینہ جو ہے وہ اسی طریقے سے سی دیا جاتا ہے, اور زیادہ سے زیادہ 2-3 دن میں وہ آدمی کھڑا ہوتا ہے, چل رہا ہوتا ہے. آج جو سرجری یہاں تک پہنچ گئی ہے تو آخر کوئی ایسی انہونی بات نہیں تھی کہ وہاں اللہ تعالیٰ نے اپنی خصوصی جو بھی قدرت ہے اس کا ایک ظہور اس شکل میں کیا ہو اور فرشتے نے یہ کام کیا ہو. اور یہ کہ جو بھی بشری جو بھی تقاضے ہو سکتے تھے, نفس امارہ کے جو بھی کچھ اثرات ہو سکتے تھے, ان سے گویا کہ محفوظ کر دیا گیا قلب محمدی کو. ایک تو یہ بچپن کا واقعہ کہ جب دائی حلیمہ پھر پریشان ہو کر دوڑی ہے تو جا کر دیکھا حضور واپس آ رہے تھے لیکن چہرہ زرد تھا, معلوم ہوتا تھا کہ کسی بڑے آپریشن سے آپ گزرے ہیں, وہ بچپن کی زندگی ہے اور اس کے نشان بھی کہتے ہیں کہ حضور کے سینہ مبارک پر موجود تھے. دوسری مرتبہ کا شق صدر کا واقعہ روایات میں آتا ہے سفر معراج کے زمن, جب حضور کو حضرت جبرائیل لے کر چلے ہیں معراج کے لیے تو پہلے یہ معاملہ کیا گیا ہے اور وہاں بھی اسی طریقے سے آپ کا سینہ مبارک چاک کر کے قلب مبارک نکال کر اسے دھویا گیا. میں نے یہ روایات تو آپ کو سنا دی ہیں لیکن یہ بات جان لیجئے کہ ان روایات کا کوئی تعلق شرح صدر کے ساتھ نہیں ہے, وہ موضوع اپنی جگہ پر ہے. شق صدر ایک علیحدہ موضوع ہے, اس کے بارے میں ان روایات کو تسلیم کیا جائے نہ کیا جائے, ان کی سند میں کوئی ضعف ہے نہیں ہے, یہ ایک علیحدہ بحث ہوگی. میں اس وقت جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا ہے نہ نفیاً کچھ کہہ رہا ہوں نہ اس باتن کہہ رہا ہوں, اس لیے کہ ان روایات کی سند کے بارے میں نے تحقیق نہیں کی. البتہ یہ کہ یہ بات یقینی ہے کہ یہ شرح صدر اور شق صدر یہ بالکل دو مختلف چیزیں, ان کو آپس میں کنفیوز نہیں کرنا چاہیے. چنانچہ ہمارے اس جو سمجھیے کہ ماضی قریب کے جو بہت بڑے مفسر ہیں اہل سنت کے ہاں جن کا بہت اونچا مقام ہے, علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر روح المعانی جو ہے اس دور میں سمجھی جاتی ہے کہ اہل سنت کے عقائد اور ان کے نظریات کی بہترین تعبیر جو ہے وہ علامہ آلوسی نے کی ہے اپنی تفسیر روح المعانی میں, اور بہت ضخیم تفسیر ہے. اس میں ان کا یہ جملہ جو ہے یہ گویا کہ فیصلہ کن ہے کہ حمل الشرح فی الآیت علی شق صدر ضعیف عند المحققین, اس آیہ مبارکہ میں جو شرح صدر کا لفظ آیا ہے اسے شق صدر پر محمول کرنا یہ محققین کے نزدیک بہت کمزور بات ہے, ان دونوں کے درمیان کوئی ربط اور تعلق نہیں ہے. میں نے صرف حوالہ دیا اس لیے کہ آپ عام طور پر اگر تفسیریں اور تراجم دیکھیں گے اور حواشی اگر آپ کی نگاہ سے گزریں گے تو وہ روایات جو ہیں اس سورہ مبارکہ کے ذیل میں درج کی گئی ہیں, اپنی جگہ پر وہ مضمون علیحدہ ہے. لیکن یہ کہ شرح صدر جس کا ذکر اس سورہ مبارکہ کی پہلی آیت میں ہو رہا ہے اس سے ان کا کوئی تعلق نہیں. اب شرح صدر سے مراد کیا ہے, اب چاہیے کہ ہم اس کے بارے میں غور کریں. شرح صدر کا جب لفظ ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید میں تو دو آیات کے دو جوڑے ہمیں ملتے ہیں. ایک تو شرح صدر کا تذکرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو دنیا میں شرح صدر عطا کر دیتا ہے, ان کا سینہ کھول دیتا ہے اسلام کے لیے ہدایت کے لیے. اور شرح صدر کا مطلب کیا ہے, سینے میں کشادگی ہو جائے اور انسان جو ہے کوئی تنگی محسوس نہ کرے. مثلاً یہ کہ بہت سی باتیں جو ہیں اگر دین کی سمجھ میں نہیں آ رہی, آدمی مان تو رہا ہے سمجھ میں نہیں آ رہی, تو ابھی ایک ضیق صدر کی سی کیفیت ہے. اور اگر انسان کو اس پر جیسے کہ سورہ یوسف میں بیان فرمایا گیا کہ حضور سے کہا گیا کہ کہہ دیجئے قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی, اگر انسان ایمان رکھتا ہو علی وجہ البصیرت تو اب یہ گویا کہ شرح صدر کی ایک کیفیت ہوگی کہ دل کھلا ہوا ہے, ہر چیز کو انسان مان رہا ہے, وہ محض ڈاگمے کی حیثیت سے عقیدے کی حیثیت سے مجبوراً نہیں مان رہا بلکہ علی وجہ البصیرت مان رہا ہے, یہ بھی ایک شرح صدر ہے. اسی طریقے سے دین کے احکام ہیں, احکام شریعت ہیں, عوامر ہیں, نواہی ہیں, یہ مت کرو یہ کرو, ڈوز اینڈ ڈونٹس. ایک شکل تو یہ ہے کہ انسان مان رہا ہے مجبوراً, سمجھ میں تو نہیں آ رہا کہ شراب کیوں حرام کی گئی لیکن بہرحال حرام ہے ہم بچیں گے, سمجھ میں تو نہیں آتا کہ آخر یہ سور کا گوشت کیوں حرام کیا گیا لیکن حرام ہے ٹھیک ہے نہیں کھائیں گے. یہ بھی کیفیت جو ہے بہت غنیمت ہے, جس شخص کے اندر بھی یہ کیفیت ہے بہت غنیمت ہے. لیکن ایک وہ شخص ہے جسے انشراح صدر ہو چکا ہو کہ واقعتاً یہ شے حرام, اب اس کے لیے جو ہے ان چیزوں کا ماننا اور ان پر عمل کرنا بہت آسان ہو جائے گا. ایک شخص وہ ہے کہ جو عوامر جو ہے جو شریعت کے روزہ حکم ہے بھائی رکھیں گے روزہ,
اب سختی جھیلیں گے، جو بھی گرمی ہے، پیاس ہے، اس کی شدت ہے، بھوک ہے، برداشت کریں گے اللہ کا حکم. ایک یہ کہ آدمی کو معلوم ہو کہ اس میں میری مصلحت ہے، اس میں تو میری ہی، میرے لیے ہی میرے پروردگار نے حکمت رکھی ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ میرے اندر ضبط نفس پیدا ہوگا، میری خودی جو ہے توانا ہوگی، مضبوط ہوگی، میں اپنے حیوانی وجود پر قابو یافتہ ہو جاؤں گا. اب وہ روزہ رکھے گا تو وہ روزہ اسے بھاری نہیں محسوس ہوگا. تو شرح صدر کا ایک درجہ یہ ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو عطا کر دیتا ہے کہ جس سے اسلامی عقائد، بنیادی ایمانیات، وہ بھی اس کو علی وجہ البصیرت مانتا ہے، اور اسی طریقے سے احکام شریعت بھی اسے محسوس ہوتے ہیں کہ بالکل میری فطرت کے مطابق ہے، میری عقل انہیں قبول کرتی ہے، ان میں میری مصلحت ہے، اس میں میرے اپنے فوائد ہیں. یہ جو شرح صدر ہے اس کا ذکر قرآن مجید میں سورہ انعام کی آیت نمبر 125 میں ہے اور سورہ زمر کی آیت نمبر 22 میں. چنانچہ ارشاد ہوتا ہے فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. اللہ تعالیٰ جس کے بارے میں ارادہ کر لیتا ہے کہ اسے ہدایت دے، اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. یہ جو سینے کا کھول دینا ہے اسلام کے لیے کہ اعلیٰ وجہ البصیرت انسان کو ایمان بھی حاصل ہو اور وہ شریعت کے احکام اور عوامر و نواہی کو بھی جانتا ہو خود کے واقعتاً ان میں حکمت ہے، خیر ہے، ان کی حکمتیں اس پر واضح ہو چکی ہوں، تو گویا کہ اسے شرح صدر حاصل ہو گیا اسلام پر. یہی بات سورہ زمر میں آئی ہے افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ. بھلا غور تو کرو وہ شخص کہ جس کے سینے کو اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہو اور وہ اپنے رب کی طرف سے ایک نور پر قائم ہو، اسے تو باطنی بصیرت حاصل ہو گئی، اس کا سینہ منور ہو گیا، وہ جو کچھ مان رہا ہے اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں کرتے ہوئے نہیں مان رہا بلکہ عین روشنی کے اندر مان رہا ہے. اسی طریقے سے جس راستے پر چل رہا ہے وہ اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں کرتے ہوئے نہیں چل رہا بلکہ عین روشنی میں چل رہا ہے، جس کو کہ سورہ ملک میں فرمایا گیا افمن یمشی سویا علی وجہ احدی ام یمشی سویا علی صراط مستقیم. ایک شخص وہ ہے کہ جو اوندھے منہ پڑا ہوا اپنے پیٹ کے بل گھسٹ رہا ہے کسی جانب کو، اور ایک شخص وہ ہے کہ جو سیدھا کھڑا ہے، اپنی منزل سامنے ہے اس کے، دیکھ رہا ہے کہ مجھے وہاں جانا ہے اور وہ ادھر جا رہا ہے. ان دونوں کے درمیان زمین و آسمان کا فرق ہوگا. تو یہ دو آیات ہیں جو اس شرح صدر سے بحث کرتی ہیں کہ جن کی تو ہمیں بھی ہر وقت اللہ سے دعا کرنی چاہیے. یہ دعا بارہا آپ نے میری دعاؤں میں، نماز کے بعد کی دعاؤں میں سنی ہوگی، اللہم نور قلوبنا بالایمان واشرح صدورنا للاسلام. اے اللہ ہمارے دلوں کو نور ایمان سے منور فرما دے اور ہمارے سینوں کو اسلام کے لیے کھول دے. ایک شرح صدر یہ ہے اور یہ جوڑا ہے آیتوں کا، سورہ انعام کی آیت نمبر 125، سورہ زمر کی آیت نمبر 22. دوسرا جوڑا وہ ہے کہ جو اس آیہ مبارکہ پر مشتمل ہے. یہاں تو اللہ تعالیٰ اپنے احسان کے طور پر ذکر کر رہے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم نے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا. لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ضمن میں یہ لفظ آیا ہے خود ان کی طرف سے استدعا کے طور پر، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری. پروردگار میرے لیے میرے سینے کو کھول دے اور میرے لیے میرے کام کو آسان کر دے. یہاں شرح صدر جو ہے وہ کار رسالت کی ادائیگی کے لیے درکار ہے. جیسے کہ ایک اور مقام پر آیا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا ہے تو انہوں نے جو معذرتیں پیش کی ہیں اور درخواست کی ہے، پروردگار یہ ذمہ داری میرے بھائی جو ہیں ہارون مجھ سے بڑے ہیں، ہوا افصح منی، وہ مجھ سے زیادہ طلاقت لسانی ان کو حاصل ہے، زیادہ فصیح اللسان ہے، تو ذرا یہ ذمہ داری ان کے حوالے کر دیں. لیکن یہ کہ میرا حال تو یہ ہے کہ یزیق و صدری ولا ینطلق لسانی، میرا سینہ تو بھجتا ہے اس بوجھ کو اٹھانے سے، میری جو ہے وہ سینے کے اندر مجھے گھٹن محسوس ہو رہی ہے، سینے میں بوجھ محسوس ہو رہا ہے. ولا ینطلق لسانی، یزیق و صدری ولا ینطلق لسانی، اور میری زبان بھی فصاحت جو ہے اور طلاقت، یہ دونوں کیفیات جیسی کہ ہونی چاہیے اسے حاصل نہیں ہے. لہذا ایک طرف تو معذرت پیش کی ہے، لیکن جب ظاہر بات ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ یہی ہوا کہ نہیں، ذمہ داری تو تم پر ہی ہے بنیادی طور پر، البتہ یہ کہ تمہارے بھائی کو ہم ذریعہ بنا دیں گے تمہارے لیے تقویت کا، وہ وزیر ہو جائیں گے تمہارے لیے، بوجھ کے اٹھانے والے، شیئر کرنے والے اس برڈن کے. وزیر کہتے ہیں بوجھ کا اٹھانے والا، یہ شیئر کریں گے رسپانسبلٹی کو تمہارے ساتھ، لیکن اصلاً یہ ذمہ داری تمہاری ہے.
تو پھر جو دعا ہوئی ہے وہ یہ ہے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، اے رب میرے لیے میرے سینے کو کھول دے، مجھے جو بارے گراں کا احساس ہو رہا ہے اسے مجھ سے ہٹا لے، وہ بوجھ جس کا میں اس وقت احساس کر رہا ہوں پروردگار اسے دور کر دے، اور میرے لیے میرے کام کو آسان کر دے۔ اب یسر لی امری جو ہے یہاں معین کر رہی ہے یہ آیت کہ اس میں کار رسالت کی جو ذمہ داری ہے اسی کے حوالے سے شرح صدر کی دعا کی جا رہی ہے۔ تو گویا کہ شرح صدر کے قرآن مجید میں اگر ہم جو یہ لفظ اور اصطلاح آئی ہے اگر اس کا استقصاء کرتے ہیں تو دو درجے ہوئے، ایک تو یہ کہ ایمان اور اسلام کے لیے سینے کا کھل جانا، ایک ہے کار رسالت کے بوجھ کو اٹھانے کے لیے، جو ذمہ داری اور رسپانسبلٹی ہے رسالت کی اس کی ادائیگی کا جو بوجھ ہے اس کے اعتبار سے شرح صدر۔ تو جس میں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تو خود دعا کی رب اشرح لی صدری، اور یہاں حضور کے لیے خود اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بطور احسان تذکرہ ہو رہا ہے، الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کے سینے کو کھول نہیں دیا۔ اب میں ذرا اس کے بعد چاہتا ہوں کہ اس شرح صدر اور اس کے ساتھ جب تک کہ ہم وزر جو حضور پر جو بوجھ تھا وہ کیا تھا، اور یسر جس کا آگے ذکر آ رہا ہے عسر وہ سختی کیا تھی، اس کے بارے میں جب تک ہم غور نہیں کر لیں گے تو شرح صدر کی بھی حقیقت جو ہے پورے طور سے واضح نہیں ہوگی۔ اب آئیے کہ ہم اس پر غور کریں کہ وہ وضعنا عنک وزرک، ہم نے دور کر دیا آپ سے آپ کے بوجھ کو۔ یہ بات اس سے پہلے بھی آ چکی ہے، عربی زبان میں حمل کا لفظ اور وزر کا لفظ دونوں مترادف بھی ہیں، حمل بھی کہتے ہیں بوجھ کو، حمال بوجھ اٹھانے والا، آپ کے ہاں جو پلے دار کہلاتے ہیں بوجھ اٹھانے والے ہیں، حمال بوجھ اٹھا کر یہاں سے وہاں لے جانے والا، اور وزر بھی کہتے ہیں بوجھ کو، لا تذر وازرہ تم وزرہ اخرا، کوئی اٹھانے والی بوجھ نہیں اٹھائے گی کسی اور کے بوجھ کو، ہر جان کو اپنا بوجھ خود اٹھانا ہے۔ لیکن حمل اور وزر میں فرق کیا ہے؟ حمل کہتے ہیں اس بوجھ کو جو اگرچہ بوجھ تو ہے لیکن اس کو لے کر انسان چل سکتا ہو، حمال وہی ہے جو بوجھ اٹھا کر لے کر چل رہا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر رہا ہے، یعنی وہ طاقت سے باہر نہ ہو وہ حمل کہلائے گا، اور وزر وہ ہے کہ جو ناقابل برداشت ہو جائے، جس کے نیچے کوئی دب کر رہ جائے، جس کے بوجھ کو وہ نہ اٹھا پا رہا ہو اور اس کا تحمل نہ کر رہا ہو۔ تو یہاں لفظ وزر کے اندر بھی بڑی شدت آ رہی ہے، وضعنا عنک وزرک، ہم نے دور کر دیا آپ سے ہٹا دیا وہ بوجھ آپ کا، الذی انقض ظہرک، اس نے آ کر مزید اس کے اندر تاکید پیدا کر دی کہ جو آپ کی کمر کو توڑے دے رہا تھا، جس وزر تلے آپ کی کمر دوہری ہوئی جا رہی تھی، اے نبی ہم نے اس کو آپ سے ہٹا نہیں دیا، آپ نے دور نہیں کر دیا۔ یہاں ذرا نوٹ کر لیجئے، مولانا اصلاحی صاحب نے بات لکھی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بہت صحیح بات لکھی ہے، کہ جو تین آیات آئی ہیں سورۃ الضحا میں اور تین آیات یہاں آئی ہیں، ان میں سے پہلی آیت میں تو علم کا لفظ آیا ہے، علم یجد کا یتیمن فآوا، بعد کی دونوں آیات جو ہیں وہ کو گویا کہ کلام خبریہ ہے سیدھا سیدھا، تو یہاں پر بھی یہی ہے، علم نشرح لک صدرک، اس کے بعد وضعنا عنک وزرک، پھر وہ علم کا جو ہے دوبارہ سوال استفہامیہ انداز نہیں آیا۔ لیکن چونکہ ان دو آیتوں کا بھی، اور دو آیتیں وہ بھی ساتویں اور آٹھویں آیت جو ہے وہ سورۃ الضحیٰ کی بھی، یہ تابع ہے پہلی آیت کے، علم یجد کا یتیمن فآوا، کیا نہیں پایا آپ کو یتیم اور پھر پناہ دی۔ اسی طریقے سے وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَاكَ، اصل ترجمہ ہونا چاہیے، کیا نہیں پایا آپ کو تلاش حقیقت میں سرگردان تو ہدایت دی۔ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، یہ بھی چونکہ عطف اسی پر ہے، کیا نہیں پایا آپ کو تنگست کہ پھر آپ کو جو ہے سہولت اور فراخی عطا کر دی۔ اسی طرح یہاں بھی صحیح ترجمانی یوں ہوگی، الم نشرح لک صدرک، کیا نہیں ہم نے آپ کے سینے کو کھول دیا آپ کے لیے، وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ، اور کیا نہیں دور کر دیا آپ سے آپ کے اس بوجھ کو، الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ، کہ جو آپ کے پیٹھ کو آپ کی کمر مبارک کو توڑے دے رہا تھا۔ میرے نزدیک یہ صحیح تعبیر ہے، اور یہ اس کو کہتے ہیں جس طرح بارہا میں نے عرض کیا، یہ استفہام جو ہے اگرچہ بظاہر تو استفہام ہے لیکن استفہام تقریری، کیا ہم نے ایسا نہیں کر دیا، کیا معنی ہم نے کر دیا ایسا، اصل میں کسی چیز کے اثبات کے لیے اور زور دینے کے لیے بظاہر استفہام کا اسلوب اختیار کیا جاتا ہے، تاکید کے لیے، اس بات میں تاکید کے لیے۔ پھر یہاں سوال وہ آتا ہے کہ وہ بوجھ ہے کیا؟ اس بوجھ کے لیے تین تعبیریں سامنے آئی ہیں، میں نے جتنا بھی مطالعہ کیا ہے ان کے حوالے سے میں عرض کر رہا ہوں۔ پہلی تعبیر سامنے آتی ہے اس انداز میں
کہ وہ جو وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، وہ جو دور آپ پر گزرا ہے تلاش حقیقت، جس کو میں کل تعبیر کر چکا ہوں کہ خرد کی گتھیاں سلجھانا، خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں، اب یہ ایک آیت میں یہاں اس کا بیان ہو گیا ہے، ہم بھی ایک جملے میں کہہ دیتے ہیں، لیکن یہ وہی شخص جانتا ہے جو ان منزلوں سے گزرا ہو، یہ فلسفیانہ غور و فکر، تلاش حقیقت، اس کی سرگردانی، اس میں کیا کچھ انسان پر بیتتا ہے، کن کن مراحل سے وہ گزرتا ہے، کون کون سے مشکل جو ہے اس کے راستے میں مرحلے آتے ہیں، کن کن چڑھائیوں کو چڑھنا پڑتا ہے، تب کہیں جا کر ایک شخص صحیح بات تک پہنچتا ہے۔ تو یہ بھی ایک صعود ہے، فکری صعود، ایک چڑھائی ہے انسان کا ذہنی اور فکری سفر، کہ جو بہت ہی مشقت طلب ہے، اور اس کے لیے میرا ذہن منتقل ہوا تھا کہ اگر تاریخ میں اس کا حوالہ آپ کو چاہیے تو میرے نزدیک اس کی بہترین تعبیر ہے گوتم بدھ کی زندگی۔ گوتم بدھ تلاش حقیقت ہی کے لیے نکلا تھا، کوئی کاروبار کرنے نہیں نکلا تھا، کوئی اور ایڈونچر جو ہے دنیا میں کسی اور وہ اپنی مہم جوئی پر نہیں نکلا تھا۔ ایٹ دی پرائم آف ہز یوتھ، اس کی عمر 30 برس تھی اس وقت، کپل وستو کا شہزادہ، محل کو چھوڑا ہے، اس کی آسائشوں کو تج دیا، جوان بیوی کو سوتے ہوئے چھوڑ کر گیا ہے، اور شیرخوار بچے کو چھوڑ کر گیا ہے۔ یعنی زندگی کے اندر جن جن چیزوں سے انسان کو ہو سکتا ہے قلبی لگاؤ، وہ سارے بندھن موجود تھے، لیکن نکلا ہے، کیوں نکلا ہے؟ وہ تلاش حقیقت، معلوم ہونا چاہیے یہ گتھی کیا ہے، جبکہ تجھ میں نہیں کوئی موجود، پھر یہ ہنگامہ اے خدا کیا ہے، یہ حقیقت کیا ہے، سروم دکھم، یہ کیوں کرب ہے، کیوں رنج ہے، کیوں غم ہے انسان کے لیے، کیوں دکھ ہے، کیوں کوئی اندھا پیدا کر دیا گیا، ٹھوکرے کھا رہا ہے، گر رہا ہے، کیوں کسی والدین کے سامنے ان کا پیارا اور نہایت ہی خوبصورت بچہ دم توڑ رہا ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتے سوائے اس کے پچھاڑے کھا رہی ہے ماں، لیکن یہ کہ اور کچھ نہیں کر سکتے، یہ رنج اور غم کیوں ہے، آخر اس کا کوئی علاج ہے، اس کا مداوا ہے، کوئی اسے رستگاری ہے، ہے تو کیا ہے؟ یہ ہے در حقیقت وہ سوال جو اس کے سامنے آیا۔ اور پھر جتنے سال ہا سال اس نے گزارے، جو جنگلوں کی خاک چھانی ہے اور ریگزار جو ہے نہ معلوم کتنے اس نے گزارے ہیں، کہاں کہاں دھونی رمائی ہے، کس کس منی اور رشی کے پاس جا کر ان کی جوتیاں سیدھی کی ہیں یا ان کی خدمتیں کی ہیں، کہاں کہاں جا کر مراقبے کیے ہیں، کیسے کیسے اس نے جو ہے غور و فکر کے مراحل طے کیے، اس سے پوچھیے اس کی زندگی کا جو بھی نقشہ آتا ہے، مہاتما گوتم بدھ کا، کپل وستو کا شہزادہ، تو اس سے اندازہ ہوگا کہ یہ کتنا کتنا مشکل اور کتنا کٹھن سفر ہے۔ یہ سفر جبکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اگرچہ اس کی مدت کم ہے، لیکن یہ کہ کسی شے کی جو اس کا کوانٹیٹیو ایلیمنٹ ہے وہی فیصلہ کن نہیں ہوتا، تھوڑی مدت کے اندر بھی سخت ترین جو ہے اس کی شدت ہو سکتی ہے۔ جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں آپ کو سنا رہا ہوں، جو ابن عدی اور ابن عساکر اور ابو نعیم نے روایت کی حضرت انس سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور وہ حدیث یہ ہے کہ ما اوزی احد ما مثل ما اوزی، تو کسی کو بھی نوع انسانی میں کسی کو بھی اتنی ایذائیں نہیں جھیلنی پڑی جتنی کہ مجھے جھیلنی پڑی، جتنی تکلیفیں میں نے اٹھائی ہیں کسی نے نہیں اٹھائی۔ اب اس پر ایک اشکال وارد ہوتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 برس تک دعوت دی ہے اور مخالفتیں جھیلی ہیں، استہزاء برداشت کیا ہے، تمسخر برداشت کیا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو حیات طیبہ آغاز وحی سے لے کر اور آپ کے انتقال تک کل 22 برس ہیں، انہی میں آ گئی ساری سختیاں بھی آ گئیں، انہی کے اندر آسانیاں بھی آ گئیں، انا معل عسر یسرن انا معل عسر یسرا، سارے مراحل اسے میں طے ہو گئے۔ اس طرح کی شدید پرسیکیوشن حضور کو نہیں جھیلنی پڑی جیسے کہ اور دوسرے بعض انبیاء کو جھیلنی پڑی، انبیاء قتل کر دیے گئے، انبیاء جو ہے جو بھی ان کے ساتھ جو جس قدر سختی حضرت یوسف علیہ السلام نے جھیلی ہے جیل میں۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ ایک ہے کسی مسئلے کا کوانٹیٹیو ایلیمنٹ اور ایک ہے اس کا کوالیٹیٹیو ایلیمنٹ، ہو سکتا ہے کہ تھوڑی یعنی مقدار میں کوئی شے ہو لیکن اپنی شدت کے اندر جو ہے وہ اتنی زیادہ ہو کہ وہ اپنی وسعت اور اپنے طول و عرض کے اعتبار سے کم ہونے کے باوجود اس کا جو اثر ہے وہ اس سے کہیں زیادہ بڑھ جائے۔ اس اعتبار سے اگرچہ حضور پر یہ جو وقت گزرا ہے تلاش حقیقت، فلسفیانہ غور و فکر، تفکر و اعتبار، جو حقل حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت مروی ہے اس کے حوالے سے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ فلما بلغ 40 سنۃً حبب الیہ الخلاء فکان یخلو بغار حراء یتحنس فیہ، جب 40 برس کے لگ بھگ آپ کی عمر ہوئی تو خلوت گزینی آپ کو محبوب کر دی گئی، آپ غار حراء میں جا کر
خلوت گزین ہوتے تھے اور وہاں پر آپ عبادت کرتے تھے. اب عبادت کیا ہے اس کے بارے میں شارحین حدیث کا کہنا ہے، کان صفت و تعبدہ فی غار حرا التفکر و الاعتبار، غور و فکر کی وادیاں ہیں جو آپ نے طے کی ہیں اور اسی کے اندر جو ہے وہ سرگردانی کی کیفیت ہے. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. اسی طرح میں ایک مثال دے دوں، ہمیشہ میں دیا کرتا ہوں جب بھی گوتم بدھ کی مثال آئے، ایک میں سقراط کی مثال دیا کرتا ہوں، لیکن وہ اس اعتبار سے کہ اس نے زہر کے پیالے کو ترجیح دی ہے، جو حقیقت بھی اس پر منکشف ہوئی تھی، اس بات کو کہ اس کو وہ بیان کرنے سے باز آ جائے اس پر ترجیح دی اس نے موت کو، زہر کا پیالہ پی لیا. لیکن یہ مشقت جو ہے طلب ہدایت کی جو مشقت جھیلی ہے گوتم بدھ نے، تقریباً وہی مشقت ہے جو حضرت سلمان فارسی نے جھیلی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایران میں پیدا ہو رہے ہیں، بڑی آسائش کی زندگی ہے، والد جو ہے وہ آتش کدے کا کوئی اہم پروہت ہے، پجاری ہے، گویا کہ اس ریلیجس ہائرارکی میں اونچے مقام پر فائز ہے، لیکن یہ کہ فطرت جو ہے کو ابا کر رہی ہے کہ اپنے ہاتھ سے ہم اس میں ایندھن ڈالتے ہیں، آگ میں ہم جلاتے ہیں تو جلتی ہے، ایندھن ڈالیں تو یہ جاری رہتی ہے، اور اسی کے آگے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جائیں. لیکن پھر آپ کو معلوم ہے کس قدر مشقتیں جھیلی، گھر سے نکال دیے گئے، ایران سے گئے، شام پہنچے، وہ جس طریقے سے کہ گوتم بدھ کے بارے میں آتا ہے رشیوں اور منیوں کے پاس، ابھی ایک کے پاس، دوسرے کے پاس، تیسرے کے پاس، اسی طرح جو عیسائی اس وقت کے راہب موجود تھے شام میں، کبھی ایک کے پاس، دوسرے کے پاس، تیسرے کے پاس، یہاں تسکین نہیں ہوئی، کسی اور کو تلاش کیا، اس سے بھی تسلی نہیں ہوئی، کہیں اور گئے، آخر میں وہ ایک راہب ملا ہے جس سے کچھ تسکین ملی. لیکن یہ کہ جب اس کا بھی انتقال کا وقت آیا ہے تو اس سے کہا کہ میرا تو ابھی پوری طریقے سے سیری اور تشفی نہیں ہوئی، تو اب تمہارے بعد میں کہاں جاؤں؟ تو اس نے پھر رہنمائی کی ہے کہ میرا علم مجھے بتاتا ہے کہ اب آخری نبی کے ظہور کا وقت آ گیا ہے، جنوب کی طرف کھجوروں کی سرزمین میں ان کا ظہور ہونا ہے، جاؤ ٹرائی اور لک، قسمت آزماؤ، شاید اللہ تمہیں پہنچا دے. لہذا آپ سفر کر رہے ہیں مدینے کی طرف، درمیان میں جس قافلے میں سفر کر رہے تھے ڈاکوؤں نے حملہ کیا اور لوٹ لیا اور پکڑ کر ان کو غلام بنا کر بیچ دیا، لیکن خریدا کس نے؟ مدینے کے ایک یہودی نے، اور اس ذریعے سے مدینے میں پہنچ گئے. ابھی حضور نہیں پہنچے مدینے، لیکن یہ کہ خبریں مدینے میں بیٹھے ہوئے یہ سن رہے ہیں کہ مکے میں کسی کی نبوت کا معاملہ ہوا، کسی نے دعویٰ کیا ہے. لیکن اب ظاہر بات ہے آزاد آدمی نہیں تھے، پاؤں میں بیڑیاں غلامی کی تھیں، اب ہل نہیں سکتے، تو منتظر تھے. اب آپ دیکھیے، میں یہ کہا کرتا ہوں حضرت سلمان فارسی کے مقام کو واضح کرنے کے لیے، اس کا مفہوم مخالف ذہن میں نہ لے آئیے گا، کہیں حضور پر بھی میں آپ کو کوئی فضیلت دے رہا ہوں، معاذ اللہ، کہاں نبی کا مقام، کہاں ایک صحابی کا مقام. لیکن یہ کہ ایک تعبیر کا انداز ہے کہ باقی لوگوں کے معاملے میں تو آپ کہتے ہیں نا کہ انسان جو ہے پیاسا کنویں کے پاس چڑھ کر جاتا ہے، کنواں تھوڑا ہی آتا ہے پیاسے کے پاس. یہاں محمد الرسول اللہ آئے ہیں مدینہ منورہ، پیاسا یہاں بیٹھا ہوا تھا سلمان فارسی، لیکن کن کن وادیوں کے اندر اس نے جو ہے جو اپنی دشت پیمائی کی تھی، کن کن کٹھن مراحل میں سے گزرا تھا، اللہ تعالیٰ نے گویا پیاسے کے پاس کنویں کو بھیجا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں پہنچے. یہ بھی ایک تعبیر کی گئی ہے کہ اصل میں الم نشرح لک صدرک، اس سے مراد یہی ہے کہ یہ جو آپ کو تلاش حق کی سرگردانی تھی اور وہ جو ایک بڑا کٹھن مرحلہ آپ پر گزر رہا تھا، آپ جو کچھ مشاہدہ کر رہے تھے اس کے اعتبار سے، یہ دوسرا پہلو میں عرض کر دوں اس میں، تو یہ جو پہلا پہلو میں نے عرض کیا ہے اس کے اعتبار سے گویا کہ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، یہ گویا کہ اس کے ساتھ اس کا تعلق ہوگا. یہ بوجھ تھا، یہ سختی تھی جو آپ پر گزری ہے، جس سے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں ہدایت دی وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اسی کو تعبیر کیا گیا لَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ. ایک تو یہ تعبیر ہے. دوسری تعبیر یہ کی گئی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ سلیم الفطرت انسان تھے، سلیم نہیں اسلم تھے فطرت کے اعتبار سے، سب سے بڑھ کر سلیم الفطرت انسان، اخلاق کی بلندیوں پر فائز، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، تو اپنے ماحول کا جب آپ مشاہدہ کرتے تھے کہ کس پستی میں انسان اس وقت پڑا ہوا ہے، کیا عقائد کی پستی ہے، کہاں اپنے ہاتھوں سے بت تراش کر انہیں پوجا جا رہا ہے، کہیں کچھ اور ہو رہا ہے، ظلم ہو رہے ہیں، ستم ڈھائے جا رہے ہیں غلاموں کے اوپر، ہر طاقتور جو ہے کمزور کو دبا رہا ہے، خون چوس رہا ہے، یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے، پھر فحاشی ہے، بے حیائی ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کو دیکھ کر بھی ایک کڑھن طبیعت کے اندر، کڑھن کی ایک کیفیت جو ہے، رنج اور صدمہ،
یہ بھی وہ بوجھ ہے کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعصاب پر اثر انداز ہو رہا تھا. اس کا اگر آپ جوڑ ملائیں گے تو جو اگلا جوڑا آ رہا ہے سورتوں کا، سورۃ التین اور سورۃ العلق، ان کا مرکزی مضمون یہی ہے کہ یہ جو پستی ہے جس میں انسان گر جاتا ہے، ثم رددناہ اسفل سافلین، یہ جو ایک حضور کا مشاہدہ تھا جو سورۃ التین میں آئے گا، ثم رددناہ اسفل سافلین، اور یہی معاملہ آئے گا سورۃ العلق میں، کلا ان الانسان لیطغى، یہ طغیانی، سرکشی، تعدی، ظلم، دست درازی، انسان اس پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے. کیوں ہو جاتا ہے اور اس سے بچاؤ کا راستہ کیا ہے، یہ سورہ علق جب پڑھیں گے تب اس پر ہم تفصیل سے غور کریں گے. اس وقت میں صرف یہ جو ایک دوسرا احتمال ہے اگر اس کو ہم مانیں تو اس سے تعلق جو ہے جڑ جائے گا اس سورہ مبارکہ کی ان آیات کا، سورۃ التین کی آیت سے، ثم رددناہ اسفل سافلین. اے محمد، آپ کا مشاہدہ غلط نہیں ہے، واقعتاً انسان جب گرتا ہے تو نیچے والوں میں سب سے نیچے چلا جاتا ہے. یہ پھر حیوانیت کی سطح پر بھی نہیں رہتا، حیوانوں سے بھی گر جاتا ہے. اس میں درندگی آتی ہے تو یہ بھیڑیے کو مات کر دیتا ہے، اس میں شہوت پرستی آتی ہے تو یہ سور اسے آگے نکل جاتا ہے، اس میں اگر کہیں ہرس آتی ہے تو بندروں کو پیچھے چھوڑ جاتا ہے، اس میں کینا آتا ہے تو اونٹ کا کینا، شتر کینا تو کچھ بھی نہیں ہے جو کینا جو ہے انسان کے اندر آتا ہے، اس میں حسد کی آگ بھڑکتی ہے تو کوئی بھی شاید حیوانات میں سے نہ ہو جس میں وہ حسد ہو جو اس میں ہے. تو واقعہ یہ ہے جیسے کہ دوسری جگہ پر فرمایا گیا، اولئک کالانعام بل هم اضل، یہ چوپایوں کے اور حیوانوں کے معنی نہ بلکہ ان سے بھی گئے گزرے. تو یہ مشاہدہ آپ کا غلط نہیں ہے، لیکن اس تصویر کا دوسرا رخ بھی ہے، وہ دوسرا رخ ہے جو سورۃ التین میں آئے گا. اسی طرح ظلم، زیادتی، یہ جو آپ کا مشاہدہ صحیح ہے، ان الانسان لیطغى، یہ بات آپ کا مشاہدے کے درجے میں، یہ بات غلط نہیں ہے. البتہ کیوں ہے اور اس سے رستگاری کیا ہے، اس سے کیسے انسان جو ہے نجات پا سکتا، یہ سورہ علق میں آئے گا. تو یہ گویا کہ دوسرا احتمال ہے. اب تیسرا احتمال، اور یہ کافی قوی احتمال ہے میرے نزدیک، کہ در حقیقت سورۃ الدحا کے ساتھ جو تعلق ہے سورۃ الانشراح کا، اگر ان کو دونوں صورتوں کو ایک وقت رکھا جائے، تو وہ جو قلق آپ کو تھا فطرت وحی کی وجہ سے، جو آپ پر وہ آج کل کی اصطلاح کے اعتبار سے قبض کی کیفیت، صوفیہ کی اصطلاح میں، اور یوں سمجھیے کہ ایک نوع کی ڈپریشن کی کیفیت تھی کہ جو آپ پر طاری ہو گئی تھی، جس میں یہاں تک کی شدت بھی تھی کہ آپ اپنے آپ کو پہاڑ سے نیچے گرا دینے کے بارے میں سوچتے تھے، یہاں تک بھی کیفیت ہوئی آپ کا، اعصابی اضمحلال اس درجے کو پہنچ گیا کہ آپ مسلسل کئی رات اٹھ نہ سکے تہجد کے لیے، درحال کہ حکم تھا قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا اور زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، اور پھر یہ کہ آپ کا وہ صدمہ، اس اعتبار سے اور یہ گمان، اس پس تو ہزار بدگمانی کہ شاید میرے رب نے مجھے چھوڑ دیا ہے، شاید اس کی عنایتیں میرے شامل حال نہیں رہی، تو یہ جو قبض ہے اس سے جب بست ہوا، وہی ہے جو تعبیر کیا جا رہا ہے، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقذ ظہرک. تو میں کل بھی بیان کر چکا ہوں قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے، کہ انہوں نے فرمایا ہے کہ جب بھی کسی انسان کو قبض کی کیفیت سے سابقہ ہو، جب یہ اندر سے جیسے طبیعت رک گئی ہو، جیسے کچھ بدلی کسی کیفیت ہو، جیسے کچھ مایوسی کا سا انداز ہو، جیسے کوئی ہمت جواب دے رہی ہو، اگر قبض کی کیفیت ہو، تو اس کیفیت میں اس کا مداوا، اس کا علاج کرنے کے لیے سورۃ الدحا اکسیر کا درجہ رکھتی ہے، اس کی بڑی تاثیر ہے. اور اس میں میں اب اضافہ کر رہا ہوں آج کہ میرا اپنا یہ ذوق ہے، میرا اپنا یہ معمول ہے، یہ سائیکلز آتے ہیں مجھ پر بھی، یہ کبھی ایک انشراح کسی کیفیت، کبھی انقباض کسی کیفیت، کبھی مایوسی کسی کیفیت. میں نے بار عرض کیا ہے کہ کبھی حالت یہ طاری ہو جاتی ہے کہ پاکستان کے مستقبل سے بالکل مایوسی ہو جاتی ہے، محسوس ہوتا ہے شاید ہم تباہی کے بالکل کنارے، گڑھے کے کنارے تک پہنچ چکے ہیں اور کوئی راستہ بچاؤ کا ہے نہیں. جس درجے پستی میں یہ معاشرہ ہمارا گر چکا ہے اور جس درجے جو ہے کیوس ہمارے ہاں موجود ہے. لیکن پھر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ امید کچھ بننے لگتی ہے، کچھ حالات میں کوئی روشنی کی کرن نظر آتی ہے، یا وہ چیزیں جو ماضی کے حوالے سے میں کہا کرتا ہوں، 400 برس کی تاریخ، یہ جو اشارے ہیں، پھر توجہ ان کی طرف زیادہ منعطف ہو جاتی ہے. تو اصل میں یہ تبدیلی داخلی ہوتی ہے، خارج کے اثرات اس پر نہیں ہوتے. انسان کی داخلی کیفیت کے اندر یہ، یوں سمجھیے کہ ایک ابھار اور یا ایک جو ہے نیچے اور گراوٹ کی کیفیت، یہ جو کیفیات ہے یہ داخلی ہے، اس میں جو ہے اپ اینڈ ڈاؤن آتا ہے. اس میں میرا یہ معمول ہے
کہ جب بھی یہ کیفیت ہوتی ہے، ویسے بھی یہ بھی میں عرض کر رہا ہوں میرے معمولات میں سے ہے کہ میں ظہر کی نماز میں ہمیشہ فرض میں پہلی رکعت میں سورۃ الضحیٰ اور دوسری میں سورۃ الانشراح، یہ میرے معمولات میں سے ہے. پھر یہ کہ جب خاص طور پر وہ ڈپریشن کی کیفیت ہوتی ہے، مایوسی کی، بددلی کی، قبض کی، تو سورۃ الضحیٰ کا میں ورد کرتا ہوں. اور پھر جب کیفیت مجھے محسوس ہوتی ہے کہ اب کچھ اللہ نے اس سے نکال دیا ہے، تو الم نشرح لک صدرک، اور اس کے ساتھ شکر، پروردگار یقیناً تو نے مجھے پھر وہ انشراح عطا کر دیا ہے، پھر اس اندھیرے سے نکال لیا ہے، پھر وہ بددلی کی کیفیت جو ہے اس کو ہٹا دیا ہے، تو اس پر ایک شکر کے جذبے کے ساتھ، جذبہ تشکر کے ساتھ، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک، یہ گویا کہ یہ ہدیہ تشکر اللہ کے جناب میں پیش کرنے کے لیے بہترین یہ آیات ہیں کہ جو سورۃ الانشراح میں نازل ہوئی. تو میرے نزدیک ایک صورت یہ ہے، آج میں تھوڑا سا اضافہ کر رہا ہوں، جو کل میں نے یہ سائیکل کا تذکرہ کیا تھا، تو ہمارے اس دنیا میں ایک سائیکل اور بھی چلتا ہے. جن حضرات کو جغرافیہ جو پڑھا ہوگا کہیں نویں دسویں میں، وہ کچھ یاد ہو تو وہ ذرا ذہن میں تازہ کریں. ہماری زمین جھکی ہوئی ہے 66 درجے کے زاویے پر، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب یہ سورج کے گرد خود چکر لگاتی ہوئی، سورج کے گرد چکر لگا رہی ہے یہ زمین، یہ فضا کی رقاصہ، رقاصہ کے مانند ہے یہ زمین، یہ فضا کی رقاصہ آدم نو کے انتظار میں ہے. احمد ندیم قاسمی نے کبھی کوئی غزل کہی تھی، شعر بڑا پیارا ہے یہ، یہ زمین یہ فضا کی رقاصہ آدم نو کے انتظار میں ہے. کوئی نیا آدم آئے، یہ آدم تو بڑا بوسیدہ ہو گیا، فرسودہ ہو گیا، بہت پستیوں میں گر گیا، اب تو کوئی اور آدم چاہیے جو ذرا بلند ہمت آدم ہو، ایک ایسا انسان آئے دنیا میں جس کے اندر عصیمت ہو، پختگی ہو. خیر وہ ایک شعر کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں. تو سورج جو ہے وہ کبھی آپ کو معلوم ہے کہ وہ جاتا ہے خط سرطان تک، پھر وہ نیچے اترتا ہے، پھر خط استوا کو کراس کرتے ہوئے پھر جاتا ہے خط جدی تک، پھر وہ ابھرنا شروع کرتا ہے، پھر وہ اکویٹر کو، خط استوا کو کراس کرتا ہے. ایک سال میں ایک سائیکل پورا ہوتا ہے، گویا کہ ایک مرتبہ وہ شمال میں جاتا ہے خط استوا سے اور خط سرطان تک پہنچ گیا، پھر اس کی وہ جنوب کی طرف ڈائریکشن شروع ہوتی ہے، اور پھر وہ اکویٹر کو کراس کرتا ہوا وہ خط جدی تک پہنچ جاتا ہے، پھر وہاں سے کھڑا ہوتا ہے، پھر وہ اوپر جاتا ہے. تو یہ سائیکلز جو ہیں، جو میں نے کہا انسان کے اپنے اندر بھی اس کی باطنی کیفیات، اس کی نفسیات میں بھی یہ سائیکلز آتے ہیں، البتہ ڈگریز کا فرق ہے. جو کم حساس قسم کے لوگ ہیں، جو زیادہ جو صرف حیوانیت کی سطح پر زندگی بسر کر رہے ہیں، حیوانوں میں یہ نہیں ہوتا، لیکن یہ کہ انسانوں میں جو حیوانیت کے قریب ہوں گے، بے حس قسم کے لوگ، ان میں یہ جو اپ اینڈ ڈاؤن ہے یہ بہت کم ہوگا، نہ ہونے کے برابر. جو زیادہ حساس ہیں ان میں اس کا ایمپلیٹیوڈ جو ہے بڑھ جائے گا، اونچائی بھی اور نیچائی بھی، لیکن ایک حد تک رہے تو انسان نارمل ہے. اس کے لیے در حقیقت یہ تشبیہ ذہن میں آئی تھی کہ سورج اگر خط سرطان سے اوپر چلا جائے اور اگر وہاں سے بھی ورٹیکل جو شعائیں ہیں وہ پڑنے لگیں قطب شمالی کی طرف، تو سمجھ لیجئے کہ دنیا ختم ہو جائے گی. اتنا برف پگھلے گا کہ پورا گلوب جو ہے فلڈ ہو جائے گا، پانی سے فلڈڈ ہوگا پورا. اسی طریقے سے اگر نیچے اتر جائے خط جدی سے ہو، تو وہی تباہی پھر آ جائے گی. اس لیے کہ وہ جو منجمد جو جنوبی ہے، بحر منجمد جنوبی، وہ اگر کہیں پگھل جائے تو پھر وہی صورت ہوگی کہ جو. تو معلوم یہ ہوا کہ ایک حد تک یہ سورج کی جو سائیکل ہے، اگر یہ سرطان سے جدی تک رہے تب تو ہے عافیت اور خیریت. زمین پر جو یہ حیات دنیاوی ہے، حیات زمینی، اس کا سلسلہ قائم رہ سکتا ہے. یہ کہیں بڑھ جائے تو پھر ختم ہو جائے گا سارا. یہی معاملہ ہے کہ یہ اپ اینڈ ڈاؤن موومنٹ جو ہے انسان کی باطنی کیفیات کی، ایک حد تک رہے تو یہ انسان نارمل ہے، ایک حد سے بڑھ جائے تو اسی کو ہم کہتے ہیں کہ اب یہ توازن ذہنی قائم نہیں رہا. اسی کو جیسا میں نے کل عرض کیا تھا، مینیک ڈپریسیو سائیکوسس کہا جاتا ہے. کبھی ایکسائٹیشن ہے، پھر اس میں ایک طرح سے فوکس ہو جاتا ہے کسی بات کا، آدمی کو دھن سوار ہو جاتی ہے، بس اسی میں وہ لگ جاتا ہے اور پوری قوتیں، حرکت، محنت، بھاگ دوڑ، معلوم ہوتا ہے جیسے کہ اس کے جسم میں کبھی کوئی عارضہ تھا ہی نہیں. جب ڈپریشن میں آتا ہے تو معلوم ہوتا ہے جان ہی نہیں ہے، اس کے اندر ہمت ہی نہیں ہے، بیٹھا ہوا ہے. بلکہ اس ڈپریشن کی کیفیت کے اندر جو ہے سوسائڈ کی ٹینڈنسی ہوتی ہے بالعموم. تو یہ کیفیات جو ہیں، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس قبض سے نکلے جس قبض میں وہ آیات نازل ہوئیں، وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى، گویا کہ اسی کو تعبیر کیا گیا ہے، اَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ. جب بست ہوا ہے اس قبض کے بعد،
جب اس زیخ کے بعد شرح صدر کی کیفیت ہوئی ہے اسی کو تعبیر کیا جا رہا، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک. چوتھی تعبیر ہے، اب جیسے کہ میں نے کل بعض صوفیہ کے حوالے سے بعض حقائق آپ کے سامنے بیان کیے قبض اور بسط کے، یہ اصطلاحات صوفیہ کی ہیں، قبض اور بسط، سکر اور سہو. سکر اور سہو یہ ہے کہ کبھی انسان پوری طرح بیدار ہوتا ہے اور اپنے افعال اور اعمال کو اپنی قوت ارادی کے تحت پوری ہوشیاری کے ساتھ وہ بجا لا رہا ہے، کبھی ایک سکر کسی کیفیت ہو جاتی ہے، انٹاکسیکیشن، مجذوبیت کسی کیفیت، اور اسی سکر کی کیفیت میں بعض صوفیہ کی زبان سے وہ باتیں بھی نکل جاتی ہیں جنہیں شطحیات کہتے ہیں. ویسے وہ کلمہ کفر ہے، ان الحق یہ شطحیات میں سے کلمہ کفر ہے. اگر یہ قائم نہ رہتا حلاج اس پر، اگر قائم نہ رہتا اور کہتا کہ ٹھیک ہے یہ میرے ایک شکر کی کیفیت تھی شکیات میں سے ہے، تو اس کی جان بچ جاتی، لیکن وہ جم گیا اور اس پر اس نے صاحب کی کیفیت میں بھی اس کا اقرار کیا، لہذا قتل کر دیا گیا، کلمہ کفر ہے. لیکن بعض دوسرے صوفیہ نے بھی ویسی باتیں کہی ہیں، لیکن وہ ایک عارضی، ایک انٹاکسیکیشن کی کیفیت میں، ایک سکر کی کیفیت میں وہ باتیں کہی ہیں. جب وہ حالت صاحب میں آئے انہوں نے رجوع کیا ہے کہ نہیں یہ بات نہیں ہے. تو اس اعتبار سے جیسے قبض اور بس کی اصطلاحات ہیں، ایسے ہی سکر اور سحر، صاد ہا اور واو، یہ ہے سحر اور سکر. سکر تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ ایک کیفیت جو ہے کچھ نشے کسی، مجذوبیت کسی. اب دو اصطلاحیں آج میں اور آپ کو بتا رہا ہوں جو اس سورۃ الانشراح کے حوالے سے سمجھ لیجیے. ایک ہے عروج اور نزول کی اصطلاحات، اور ایک ہے سیر اللہ، سیر فی اللہ، سیر عن اللہ باللہ. اب یہ تینوں کی ذرا وضاحت کرنی ہوگی، اس لیے کہ صوفیہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بوجھ جو تھا محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، جس کا اس درجے میں تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ وہ آپ کی کمر کو توڑے دے رہا تھا، یہ بوجھ ظاہر بات ہے کہ کسی خارجی کیفیت کا نہیں ہے، زمانہ نزول بالکل آغاز ہی کا ہے، ابھی وہ پرسیکیوشن شروع ہوا ہی نہیں. زیادہ سے زیادہ کسی نے یہی کہہ دیا ہوگا نا کہ کوئی جن کا سایہ ہو گیا ہے معلوم ہوتا ہے، کوئی بدرو شاید آ گئی ہے، یا کوئی آپ کا جو ہے عارضہ ہو گیا ہے، خلل دماغی کا. اس کے آگے تو کوئی بات ابھی نہیں تھی. اس کو اتنا قرار دینا کہ اس کی وجہ سے الذی انقض ظہرک، جو آپ کی پیٹھ کو توڑے دے رہا تھا، یہ بات جو ہے وہ اس کے ساتھ مناسبت نہیں رکھتی. لفظ بھی سمجھ لیجئے، یہ انقضا جو ہے اس کا عام ترجمہ تو یہ توڑ دینے والی شے، نقیص، توڑ دینے والی شے. اسی لیے نواقض وضو کہلاتے ہیں، وہ چیزیں جن سے وضو ٹوٹ جاتے ہیں، نواقض وضو. نقض غزل میں نے جو ایک مضمون لکھا تھا، جی کسی جماعت کی شیرازہ بندی، جیسے قرآن مجید میں آیا ہے ولا تکونوا کاللتی نقضت غزلها من بعد قوۃ انکاسا، اس عورت کے مانند نہ بنو جس نے بڑی محنت سے سوت کاٹا اور پھر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، ریزا ریزا کر دیا. تو نقض کے معنی توڑنا، توڑ پھوڑ دینا، ٹکڑے ٹکڑے کر دینا. لیکن اصل میں لغت میں جو اس کی بنیاد ہے وہ جان لیجئے، اونٹ کے اوپر پالان ہوتا ہے، جیسے گدھے کے اوپر بھی آپ کو سامان لادنا ہے تو پہلے آپ کاٹھی رکھتے ہیں، اس کے اوپر پالان اسے کہتے ہیں. اب وہ پالان پر آپ بوجھ ڈال رہے ہیں، ایک حد تک تو وہ پالان سہار جاتا ہے، ایک وقت آتا ہے کہ بوجھ کی وجہ سے اس کی چولیں جو ہے چرچرانے لگتی ہیں، ان میں آواز آنے لگتی ہے، معلوم ہوتا کہ بس بھائی اب یہ جو ہے پالان ٹوٹ جائے گا. اس آواز کو نقیص کہتے ہیں. یہ گویا کہ آپ کے لیے ایک وارننگ ہے، ریڈ سگنل ہے کہ بس اس سے زیادہ نہیں، ورنہ یہ اب یہ پالان ٹوٹ جائے گا. تو گویا کہ کمر پر اتنا بوجھ پڑ رہا تھا کہ اس میں سے چرچراہٹ کی آواز گویا کہ آ رہی ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنا بوجھ. اب یہ بوجھ خارجی حالات کا یا فزیکل کوئی دباؤ جو ہے اس سے اس شدت کی کوئی توجیہ ممکن نہیں. لہذا صوفیہ نے جو تعبیر کیا وہ یہ ہے کہ اصل سبب اس کا یہ ہے کہ آپ عروجی کیفیت سے نزول کی طرف لوٹائے جا رہے تھے، یا سیر فی اللہ کا اونچا مقام تھا جس سے آپ کو اترنے کا حکم دے دیا گیا تھا، سیر عن اللہ اللہ یا سیر عن اللہ باللہ کے لیے. ان اصطلاحات کو میں چاہتا ہوں آج سمجھ لیں، چاہے کوئی شخص جو ہے اس میدان میں کوئی قدم رکھنے کا ارادہ رکھتا ہو نہ رکھتا ہو. میرا اپنا مزاج بھی جو ہے میں عرض کیے دیتا ہوں کہ جہاں تک جو عملی مراقبے وغیرہ اور ذکر اور اشغال کے جو بھی طریقے ہیں مختلف سلاسل تصوف کے، مجھے ان سے کوئی مناسبت نہیں. میں تو سلوک محمدی کا قائل ہوں، جس کا اصل جو ہے سلسلہ وہ ہے جہاد، محنت، اقامت دین کی جد و جہد، اس کے لیے اثار، اس کے لیے قربانی، اس میں استقامت.
باقی یہ چیزیں جو ہیں یہ صوفیہ کے اپنے طریقے ہیں، مجھے ان سے کوئی مناسبت نہیں، لیکن تصوف کا جو علمی پہلو ہے، فکری پہلو ہے، اس سے مجھے گہرا شغف ہے، اس کا اللہ کے فضل و کرم سے پورا ادراک اور شعور بھی مجھے حاصل ہے، پوری گہرائی کے اندر میں اس کو سمجھتا ہوں، اور میری ذہنی اور قلبی اور نفسیاتی مناسبت اس کے ساتھ ہے، اور وہ ساری چیزیں میں قرآن حکیم سے میں نے اخذ کی ہیں، میرا کوئی اور سورس نہیں ہے، قرآن حکیم ہی میں ایمان کے باطنی حقائق، مقام رضا، مقام تسلیم، اب یہ تمام چیزیں جو مقام صبر، مقام توکل، جو کہ سورہ تغابن کے درس کے ضمن میں بیان کرتا ہوں اور آپ میں سے اکثر حضرات کے علم میں ہیں، یہی تو ہے کہ جو تصوف کے موضوعات ہیں، اسی طریقے سے یہ جو کیفیات باطنیاں ہیں، جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، میرے نزدیک سب سے بڑے ماہرین علم نفس جو ہیں وہ ہمارے صوفیہ ہیں، انسان کی باطنی کیفیات میں جو اتار چڑھاؤ آتا ہے، جو تغیر و تبدل آتا ہے، اس کا جتنا گہرا شعور و ادراک مسلمان صوفیہ کو حاصل رہا ہے اور کسی کو حاصل نہیں رہا، اس اعتبار سے میں یہ چاہتا ہوں کہ ان چیزوں سے ضرور ذہنی مناسبت آپ حضرات کو بھی پیدا ہو اور ان کو سمجھیں، تاکہ وہ بوجھ جو ذہنی ہے وہ ختم ہو جائے، عملی طور پر معاملہ جو ہے وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، کوئی اگر اس راستے پر جائے تو میں اسے حرام نہیں کہتا، یہ کہ میری اپنی مناسبت اس کے ساتھ نہیں ہے، اسی لیے میں نے کسی سے بیعت نہیں کی، لیکن یہ کہ جہاں تک یہ حقائق ہیں باطنی نفسیاتی حقائق اور دوسری طرف فلسفیانہ حقائق، پھر وہ ایمان کے جو باطنی ثمرات ہیں ان کا معاملہ، یہ میں قرآن مجید کے حوالے سے جانتا ہوں اور میرا اس کے ساتھ قلبی مناسبت ہے، طبی مناسبت ہے، ذہنی مناسبت ہے، اس لیے میں یہ آج اصطلاحات آپ کو بتا رہا ہوں۔ دیکھیے، عروج اور سیر الی اللہ، یہ دونوں ہم معنی الفاظ ہیں، ایک شخص اللہ کا قرب حاصل کر رہا ہے، ذہناً قلباً عملاً، تقرب اللہ، جس کے لیے کہ ایک تقریر میں نے کی تھی کبھی ہمارے سالانہ اجتماع تنظیم اسلامی کے، اور اس حدیث کے حوالے سے تقرب اللہ کے دو مراتب ہیں، ایک ہے تقرب بالفرائض، ایک ہے تقرب بالنوافل، غور و فکر، سوچ بچار، یہ فکری ایک انداز ہے اللہ کے، اللہ کی طرف انسان بڑھ رہا ہے، من اتى اللہ بقلب سلیم، جو اللہ کے قریب آ رہا ہے، قرب حاصل کر رہا ہے، اس کو آپ کہیں گے عروجی کیفیت ہے، اوپر جا رہا ہے انسان، اس عالم خاکی سے بلند ہو رہا ہے، اس حیوانی سطح سے ترفع حاصل کر رہا ہے، ذہناً قلباً روحاً، وہ گویا کہ بازار سے گزرا ہوں، خریدار نہیں ہوں، رہتا اس دنیا میں لیکن حقیقت میں اس دنیا میں نہیں رہتا، اس سے بلند تر زندگی گزار رہا ہے۔ یہ وہ شخص ہے کہ جس کے بارے میں وہ شعر پھر میرے ذہن میں آ گیا کہ مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق، اور کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے۔ یہ سیر اللہ، اللہ کی طرف بڑھ رہا ہے انسان، تقرب، وہ یہ تقرب جو ہے یہ کوئی فزیکل نہیں ہوتا کہ آپ یہاں سے 2 میل اوپر ہو گئے تو اللہ سے قریب تر ہو گئے، یا اگر 1000 میل اوپر خلا میں چلے گئے تو اللہ سے اور قریب تر ہو گئے، یہ فزیکل ایلیمنٹ نہیں ہے، یہ نفسیاتی اور قلبی اور روحانی کیفیات ہے تقرب کے مراحل، اس کو آپ عروج بھی کہیں گے اور سیر الی اللہ۔ پھر ایک درجہ آتا ہے، کیونکہ سیر میں میں نے 3 لفظ استعمال کیے، سیر الی اللہ، سیر فی اللہ، اور پھر سیر عن اللہ باللہ یا الی اللہ، یہ میں بعد میں بیان کروں گا، لیکن عروج اور نزول ان کے درمیان کوئی وقفہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ جو درمیانی وقفہ ہے اس کو سمجھیے سیر فی اللہ۔ سیر فی اللہ کیا ہے؟ اللہ کی معرفت حاصل ہو گئی، اب اللہ کے ساتھ ذہنی قلبی روحانی رشتہ استوار ہے، اب آدمی نہیں چاہتا کہ اس رشتے کے اندر کہیں کوئی خلل واقع ہو جائے، کوئی دنیاوی مصروفیت حائل ہو جائے، کوئی توجہ کسی اور طرف منعطف ہو جائے۔ یہ تو ظاہر بات ہے کہ انہی کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ جن کو اس کی کوئی کیفیت تو چاشنی کبھی میسر آئی ہو، اس میں کیا لذت ہے۔ اب دیکھیے ایک حدیث میں آپ کو سنا رہا ہوں، ویسے تو یہ کہ وہ حدیث تو بہت عام ہے، لی مع اللہ وقتن، میرا اللہ کے ساتھ ایک خاص وقت بھی ہوتا ہے۔ اب ہم کیا سمجھیں گے وہ خاص وقت کون سا ہوتا ہے اور اس کی کیفیات کیا ہوتی ہیں؟ یا جیسے آپ نے فرمایا، ابھی تو عند ربی یطعمنی ویسقینی، میں تو رات بسر کرتا ہوں اپنے رب کے پاس، وہ مجھے کھلاتا ہے پلاتا ہے۔ یعنی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بعض صحابہ نے عرض کیا کہ حضور آپ صوم وصال رکھتے ہیں، صوم وصال یہ ہے کہ آج آپ نے روزہ رکھا، افطار نہیں کیا، پوری رات وہ روزہ چل رہا ہے، اگلے دن بھی روزہ جاری رہا، 2 دن کا صوم وصال ہو گیا، اگلے دن بھی آپ نے افطار نہیں کیا، پھر وہ رات اور اگلے دن تک جا رہا، 3 دن کا صوم وصال، حضور صوم وصال رکھتے تھے لیکن صحابہ کو آپ نے روک دیا، منع کر دیا۔ تو صحابہ نے عرض کیا، حضور آپ خود تو صوم وصال رکھتے ہیں، ہمیں منع کرتے ہیں،
آپ نے فرمایا ایوکم مثلی، تم میں سے کون ہے مجھ جیسا؟ ابھی تو عند ربی، میں تو اپنے رب کے پاس رات بسر کرتا ہوں، وہ مجھے کھلاتا ہے اور پلاتا ہے، تم میری مثال نہیں بن سکتے، تم اس طریقے سے میری نقل نہیں کر سکتے۔ اب یہ کیا رات کا بسر کرنا ہے ہم کیا سمجھیں گے؟ لیکن اس کو سمجھ لیجئے، میں نے یہ اچھا ہوا کہ یہ احادیث سامنے آ گئی، تاکہ جو حضرات ذرا وہ زیادہ مزاج جو ہے جن کا وہ روایات کے ساتھ اور وہ اس پر زیادہ وابستگی کے ساتھ جمنا چاہتے ہیں، نئی اصطلاحات سے طبیعت جو ہے ان کی اوپراتی ہے، تو سیر فی اللہ تو شاید ان کے لیے قابل قبول نہ ہو کہ اصطلاح ہے صوفیاء کی، لیکن یہ کیا ہے؟ مبیت عند رب، رات رب کے پاس بسر ہو رہی ہے، یہی ہے جسے صوفیاء کہتے ہیں سیر فی اللہ، اللہ کے ساتھ وہ قرب، وہ لو لگی ہوئی، وہ تار قائم ہے، وہ رشتہ برقرار ہے، اس میں کوئی اور کسی طرف سے کوئی دخل اندازی، کسی طرف توجہ کا بٹ جانا، منعطف ہو جانا قطعاً گوارا نہیں۔ یہ ہے جس کو سیر فی اللہ سے تعبیر کیا جائے گا۔ اور غالب کا شعر چونکہ اس قسم کی نفسیاتی کیفیات کو غالب نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا ہے، دل چاہتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن، بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے، یہ سارے مشغلے اور ادھر ادھر کے معاملات، ان سے ذرا ہٹ کر طبیعت چاہتی ہے کہ پھر وہی کیفیت میسر آ جائے کہ کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو، کسی سے کوئی بھی معاملہ ہی نہ ہو، ہمارا منقطع ہو جائیں، متبتل ہو جائیں اور اللہ ہی کے ساتھ لو لگا کر بیٹھے رہیں۔ اب تیسرا مرحلہ آتا ہے، وہ ہے کہ حکم ہوتا ہے کہ جاؤ، اب دوسرے انسانوں کو بھی اٹھانے کی کوشش کرو، یہ لذت جو تمہیں حاصل ہو رہی ہے اس میں دوسروں کو شیئر کرو، دوسروں کے ساتھ شیئر کرو، جاؤ لوگوں کو ہدایت پر کمر کس کر کھڑے ہو جاؤ۔ اب ظاہر بات ہے اترنا پڑے گا نا، یہ اترنا ہے، یہ نزول ہے۔ بڑی پیاری تعبیر ذہن میں آئی ہے، وہ جو ہم کلامی تھی کوہ طور کی، اس سے نیچے اترے نا، اذهب الى فرعون انه طغى، جاؤ فرعون کے پاس، اب وہاں جاؤ، اس کے بڑے تلخ جملے بھی سنو، اس کا یہ قول بھی سنو، انی لاظنک یا موسیٰ مسحورا، اے موسیٰ میرا خیال ہے تم پر کوئی جادو کا اثر ہو گیا، کسی نے تم پر کوئی جادو کر دیا، سنو کڑوے کسیلے جملے، سنو تکلیفیں جھیلو، برداشت کرو، کوئی پاگل کہہ جائے گا، کوئی مجنون کہہ جائے گا، کوئی شاعر کہے گا، کوئی ساحر کہے گا، یا ایھا الساحر، حضرت موسیٰ کو خطاب کیا جا رہا ہے، یا ایھا الساحر، جادوگر، ذرا جو تمہارا کچھ معاملہ ہے تمہارے رب کے ساتھ، تو ذرا اس کے حوالے سے ہماری یہ مصیبت دور کر دو۔ درخواست نہیں کر رہے ہیں کہ ہماری مصیبت دور کروا دو دعا کر کے، لیکن کہہ رہے ہیں یا ایھا الساحر۔ اب آخر ظاہر بات ہے، جو کل میں نے آیت آپ کو سنائی تھی وہ سورہ حجر کی آیت ہے کہ وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، ہمیں خوب معلوم ہے آپ کا سینہ بھجتا ہے ان باتوں سے کہ جو یہ کر رہے ہیں، جو باتیں آپ کو سننی پڑ رہی ہیں، ساحر، ساحر کہہ دیا، مشہور کہہ دیا، کذاب کہہ دیا، شاعر کہہ دیا، جو چاہ کہہ دیا۔ اب یہ ہے سیر عن اللہ لیکن باللہ، اصل میں تو باطنی تعلق منقطع نہیں ہوتا، تعلق تو رہتا ہے، البتہ اس کی وہ شدت تو اب نہیں رہی نا، وہ بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے، وہ کیفیت تو اب نہیں ہے، اب تو جا رہے ہیں، جلے کٹے فقرے سن رہے ہیں، تانے سن رہے ہیں، استہزاء ہو رہا ہے، تمسخر ہو رہا ہے، طبیعت پر ملال کی کیفیت ہے، گھر میں آ رہے ہیں تو حضرت خدیجہ دلجوئی کر رہی ہیں، آپ کی ہمت بدا رہی ہیں، کبھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیات نازل ہو رہی ہیں، اے نبی صبر کرو، جھیلو، برداشت کرو، فاصبر لحکم ربک ولا تکن کصاحب الحوت، دیکھنا کہیں حضرت یونس کی طرح کہیں جلدی نہ کر بیٹھنا، بلکہ صبر کرو اپنے رب کے فیصلے کا، اس کے انتظار کا۔ یہ ہے اصل میں عروج اور نزول کی کیفیت، یہ نزولی کیفیت یا سیر عن اللہ، چاہے وہ باللہ بھی ہے اور اللہ بھی ہے، اس حالت میں بھی تعلق منقطع نہیں ہوتا، لیکن چونکہ اب رخ ہے مخلوق کی طرف، تبلیغ ہو رہی ہے تو کس کی طرف رخ ہے؟ آپ نماز میں کھڑے ہیں تو رخ کس کی طرف ہے؟ اللہ کی طرف ہے۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، آپ نے یہ ہاتھ اٹھا دیے، گویا کہ اعلان کیا ہے کہ میں منقطع کر رہا ہوں اپنا تعلق، دائیں بائیں سے میرا تعلق منقطع ہے، میں نے اپنی توجہ کو مرتکز کر دیا ہے اب اپنی اس رب کی طرف جس نے آسمان اور زمین پیدا کیے۔ لیکن جب آپ تبلیغ کر رہے ہیں، تعلیم دے رہے ہیں، واعظ کہہ رہے ہیں، تقریر کر رہے ہیں، چاہے کوہ صفا پر کھڑے ہو کر تقریر کی، چاہے بنو ہاشم کو جمع کر کے کھانا کھلا کر آپ نے اپنی دعوت پیش کی، یہاں رخ کس کی طرف ہے؟ یہاں تو مخلوق کی طرف ہے۔
ان کے ساتھ اب جو ہے تعلق جو ہے وہ قائم ہو رہا ہے. اس اعتبار سے یہ کیفیت ہے جو بہت شاخ گزرتی ہے. کہاں وہ لذت, کہاں وہ کیفیت, کہاں وہ سرور, کہاں وہ کیف, جس کا کہ ہم تو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتے. لیکن یہ کہ جسے حاصل ہے لذت عبادہ ندانی بخدا تا نہ چشی, جس کو کوئی ایک بھی رمق اس کی میسر آئی ہو وہ جان سکتا ہے کہ رسول کے قلب پر یہ بات کتنی بھاری گزرتی ہے. کجا وہ کیفیت اور کجا یہ کیفیت, یہ ہے اصل میں شاخ گزرنے والی بات. اسی کے حوالے سے اصل میں نوٹ کر لیجئے, ہمارے صوفیہ میں سے شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمت اللہ علیہ کے دو اقوال ہیں. ایک کو تو علامہ اقبال نے بھی اپنے لیکچرز میں کوٹ کیا ہے, میں نے بھی پہلے بارہا آپ کو سنایا ہے, لیکن اس سے یہ فرق واضح ہوگا. علامہ اقبال نے اصطلاحات استعمال کی ہیں مسٹک ایکسپیرینس اور پروفیٹک ایکسپیرینس. ایک ہے صوفی, وہ صوفی تو لو لگا کر بیٹھ جاتا ہے اور اپنی اس کیفیت میں کوئی وہ نہیں چاہتا کہ کسی طرح کا بھی کوئی خلل آئے. جبکہ رسول کا کام کیا ہے, اب وہ خلق کی ہدایت کے لیے کمر کس لیتا ہے, اس کو نزول کا راستہ اختیار کرنا پڑتا ہے, کوہ حرا سے اتر کر آنا پڑتا ہے. اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. ادھر اس کو جبل طور سے اترنا پڑتا ہے, اذہب الی فرعون انہ طغی. تو یہ نزول جو ہے اس کا صوفی کا معاملہ اور نبی اور رسول کا معاملہ, بیسک ڈفرنس یہی ہے. پروفیٹک ایکسپیرینس کے اندر اور جو مسٹک ایکسپیرینس ہے علامہ اقبال کی اصطلاح میں, اور انہوں نے قول نقل کیا ہے شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمتہ اللہ علیہ کا, فارسی میں بھی یہ قول آتا ہے, انہوں نے اس کا ترجمہ دیا ہے. محمد عربی بالا آسما رفت و باز آمد, بخدا اگر من رفت میں بار باز نہ آمد میں. محمد عربی تو آسمان کے اوپر گئے, سدرۃ المنتہا تک چلے گئے, اس قدر قرب حاصل ہو گیا, پھر واپس آ گئے. خدا کی قسم اگر کہیں میں پہنچ جاتا کبھی واپس نہ آتا. یہ فرق ہے. اس عروج کے بعد اب یہ نزول, جاؤ دردر کی خاک چھانو, جاؤ لوگوں کے فکرے سنو, جلے کٹے استہزاء برداشت کرو, پائے مبارک لہو لہان کرواؤ, جاؤ طائف کی وادی میں. کہاں وہ سرور, کہاں وہ کیف, کہاں اس کی لذت, کہاں یہ معاملہ. لیکن بہرحال مشن ہے, حکم ہے, یہی آپ کی ذمہ داری ہے, جھیلنا ہے. لیکن آغاز میں بہت شاخ گزرنے والی بات ہے. اسی کا شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمتہ اللہ علیہ کا ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک روز وہ اپنی خانقاہ میں, اور ظاہر بات ہے خانقاہ مساجد ہی ہوتی تھی, مسجدوں ہی کے ساتھ خانقاہ ہوتی تھی, بیٹھے ہوئے تھے, مراقبہ تھا, لو لگی ہوئی تھی. ادھر سے اقامت کی آواز آ گئی, قد قامت الصلاۃ, قد قامت الصلاۃ. ظاہر بات ہے کہ اپنے مراقبے سے نکل کر اور آنا پڑا, صف میں کھڑا ہونا پڑا. لیکن طبیعت پر ایک جھنجھلاہٹ طاری ہوئی, حضوری سے نکال کر دربانی میں کھڑا کر دیا. یہ ہے اصل میں ان کی کیفیت کو, وہ کیفیت حضوری کی تھی. اللہ کے اور ان کے قلب یا روح جو بشری ہے ان کی, اس کے درمیان کوئی فصل نہیں تھا, کوئی بود نہیں تھا, نہایت قرب, اتصال بے تکیف بے قیاس, حس رب الناس را با جان ناس, یہ کیفیت حاصل تھی بالفعل. اب یہاں کھڑے ہونا پڑا ہے آ کر, تو حضوری سے نکال کے دربانی میں کھڑا کر دیا ہے. بس یہ نوٹ کر لیجئے, جو متبع سنت ہوگا صوفی, ایک وہ ہوتے ہیں جو ملنگ ہو جاتے ہیں, وہ حدود سے گزر گئے, وہ گویا کہ خط سرطان سے آگے نکل گئے یا خط جدی سے نیچے کہیں چلے گئے, اتر گئے. ایک وہ ہیں جو حدود میں رہتے ہیں. حدود میں رہنے والے یہی ہیں کہ جو فرائض ہیں وہ لازم ادا کرنے. یہ نہیں ہے کہ فرائض سے آپ اب بے پرواہ ہو جائیں, اتباع سنت لازم ہے. کچھ لوگ جو ہیں جو اس سے جو ہے کمزور رشتہ کر لیتے ہیں اپنا, وہ پھر ملنگ بن جاتے ہیں, پھر وہ شریعت کے متبع نہیں ہوتے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے ہاں شریعت اور طریقت علیحدہ ہو گئے, راستے جدا ہو گئے. یہ معاملہ جو ہے, جو صحیح صوفیہ ہیں, حقیقی صوفی ہیں, وہ تو ان دونوں چیزوں کو اس طرح جوڑ کر رکھتے ہیں کہ چاہے طبیعت کے اندر جو ہے اس وقت جو کیف جھنجھلاہٹ پیدا ہوئی ہے, لیکن شریعت کا حکم بالا تر رہے گا. جب آ گئی ہے صلاۃ قد قامت الصلاۃ, تو جانا ہوگا, کتنا ہی گہرا مراقبہ ہو اور کتنی ہی لو لگی ہوئی ہو, اب تو فرض نماز ہے اور اس میں جا کر شامل ہونا پڑے گا لازم. اسی کا میں آپ کو ایک اور بھی بعض اوقات جو ہے ذکر کرتا رہا ہوں. دیکھیے, آدمی اگر اپنی نماز پڑھ رہا ہے نفل نماز, اس کو اختیار ہے
سجدہ آدھا گھنٹے تک پڑا رہے سر، سر رکھے زمین پر، ہوتی ہے کبھی کیفیت انسان کی؟ سر اٹھانے کو جی نہیں کرتا، انسان دعائیں کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ قرب ہے، اقرب ما یکون العبد الی ربہ فی السجود، جو قریب ترین ہوتا ہے بندہ اپنے رب سے وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، کیسے سر اٹھا دے؟ یہ ہے اپنی نفلی نماز، جتنی چاہے نفلی آپ جو ہے اس کے اندر سجدے کے اندر جتنا چاہے وقت گزار، لیکن جب آپ با جماعت نماز میں ہیں تو اللہ اکبر امام کی ہوگی تو سر اٹھانا پڑے گا، آپ کی ذاتی کیفیت سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ذاتی کیفیت جو ہے سو ہے اور نہیں ہے تو نہیں ہے، لیکن یہ کہ اس میں وہ ہے اجتماعیت، وہ اجتماعیت کا تقاضا ہے، فرائض کے ساتھ اجتماعیت ہے اور نوافل کے ساتھ انفرادیت ہے، اور یہ بھی فلسفہ دین اور حکمت دین کا ایک اہم نقطہ ہے۔ بہرحال ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ در حقیقت یہ سارا شاخ گزرنے والا جو تھا معاملہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ نزول کی کیفیت ابتدا میں بہت شاخ گزری ہے، لیکن رفتہ رفتہ اس کی اپنی ایک لذت ہے۔ دیکھیے غور کیجئے حضور کی وہ حدیث کہ حضرت علی سے مخاطب ہو کر آپ نے فرمایا، یا علی لن یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم، اے علی اگر تمہارے ذریعے سے اللہ ایک انسان کو بھی ہدایت دے دے تو وہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بڑی دولت ہے۔ اس کی اپنی لذت ہے، آپ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے کسی کو ہدایت دے دی، اس سے جو انشراح آپ کو ہوگا، اس سے جو خوشی حاصل ہوگی، اس سے جو انبساط ہوگا، اس کی اپنی لذت ہے۔ ہوتے ہوتے طبیعت جو ہے اس دوسری لذت سے مانوس ہو جاتی ہے، اس کے اندر بھی اسے وہ کیف حاصل ہو رہا ہے، اور یہی ہے در حقیقت جس کو کہ تعبیر کیا جاتا ہے سیر ان اللہ باللہ یل اللہ، اللہ کی طرف ہی ہو رہا ہے اس میں بھی، لیکن یہ کہ بظاہر خلق کی طرف توجہ ہے۔ اور وہ میں نے شاید کئی مرتبہ یہ شعر سنایا ہے، آج پھر میں چاہتا ہوں یہ سارے مضامین جمع ہو جائیں۔ ہمارے ہاں صوفیہ کا، بلکہ یہ قول جو ہے ابن عربی کا ہے رحمت اللہ علیہ، جس نبی کا جتنا نزول کامل تھا اتنی ہی اس کی دعوت جو ہے نتیجہ خیز ہوئی ہے۔ دعوت کے مؤثر ہونے کے لیے ضروری ہے کہ نزول انتہائی ہو جائے، ورنہ اگر ایک انسان ذرا بالا تر جگہ پر بیٹھا ہوا ہے، عام انسانوں کی سطح پر نہیں آ رہا، مغایرت کا پردہ حائل رہے گا، جیسے یو آر لوکنگ ڈاؤن اپون ادرس، اوپر سے ہائی پیڈسٹل سے آپ دیکھ رہے ہیں لوگوں کو، اور ڈانٹ ڈپٹ ہر وقت شکوا شکایت، تم میں تو ایمان ہی نہیں ہے، تم میں تو تم مانتے ہی نہیں ہو، یہ میں ذرا کسی توہین کا معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ اس سے بچائے، توہین کی بات نہیں، لیکن تقابل تو کرنا پڑتا ہے۔ آپ انجیل پڑھ جائیے، حضرت مسیح علیہ السلام ایک بہت بلند مقام پر تھے، آپ نے شادی نہیں کی، آپ زہد کی اس انتہا پر تھے، عام دنیاوی چیزوں سے کوئی تعلق اور رشتہ ہے ہی نہیں، لہذا عام انسانوں کے ساتھ وہ قرب نہیں ہو سکا جو محمد الرسول اللہ کو حاصل ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے اس جگہ پر اتر کر عام آدمی کی سطح پر آ کر زندگی گزاری ہے، وہ تو جو بھی اللہ کے ساتھ تعلق تھا، رات کس کیفیت میں بیتتی تھی وہ تو عام انسانوں کو کیا پتا، لیکن دن کے وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بالکل عام انسانوں کے مانند تھے، آپ اپنے ساتھیوں میں بیٹھے ہوتے تھے، آنے والا پتہ نہیں چلا سکتا تھا کہ ان میں محمد کون سے ہیں، کوئی خاص مسئلہ نہیں، کوئی گاؤں تکیہ نہیں، کوئی مور چھل نہیں، کوئی آپ کا لباس فاخرہ نہیں، کچھ بھی نہیں، اکثر لوگوں کو دقت ہو جاتی تھی معلوم کرتے تھے کہ کون ہے محمد ان میں صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر جیسے آپ نے فرمایا مجھے تمہاری دنیا میں جو چیزیں مجھے پسند ہیں ان میں سے عورت بھی ہے، کوئی حجاب محسوس نہیں کیا آپ نے، جو انسان کے تقاضے ہیں بشری تقاضے ہیں، قتل کو حجاب محسوس نہیں کیا، آپ نے نکاح کیے ہیں، متعدد کیے، قرآن مجید میں ہے سورہ عذاب میں، ولو عجبک حسنہن، اے نبی چاہے کتنا ہی کسی عورت کا حسن جو ہے وہ آپ کے دل پر اثر انداز ہو جائے، لیکن اب آئندہ کوئی اور نکاح کرنے کی آپ کو اجازت نہیں ہے، جبکہ حد لگا دی گئی ہے، آخری سورہ عذاب کے اندر موجود ہے، اب آپ کوئی اور نکاح نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی یعنی مال فے میں یا کوئی غنیمت میں کوئی اگر کنیز آ گئی ہے، یا جیسے کہ مقوقس شاہ مصر کی طرف سے حضرت ماریہ قبطیہ جو ہے وہ بھیج دی گئی ہے، لیکن نکاح اس کے بعد نہیں ہوا، غزوہ احزاب کے بعد نکاح نہیں۔ ولو اعجبک حسنہن، ان الفاظ پر غور کیجیے، تو معلوم یہ ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح آ کر ہیومن لیول پر زندگی گزاری ہے کہ کوئی مغایرت کا احساس ہی نہیں ہوتا تھا۔ اگر پیٹ پر پتھر بندھے ہوئے صحابہ کرام کے تو آپ نے بھی باندھے ہوئے دو پتھر، یہ نہیں کہ آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، اور آپ کی قبر جو ہے وہ دوہری نہیں ہو سکتی،
فاقے کا اثر جو دوسرے صحابہ پر پڑ رہا ہے وہی پڑ رہا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کو بھی پتھر باندھ لینا پڑا ہے. یہ ہے وہ مختلف چیزیں. ایسا بھی ہوا ہے کسی وقت شدید کیفیت کے اندر بد دعا بھی نکل گئی زبان سے، ٹوک دیا اللہ تعالیٰ نے، نبی ایسا نہ کیے. لیسا لکا من الامر شیء، آپ کو اختیار حاصل نہیں ہے، اللہ چاہے گا تو ان کے توبہ کی توفیق دے دے گا، چاہے گا تو ان پر عذاب نازل کرے گا. ہیں عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں جو کچھ انہوں نے کیا ہے، لیکن اختیار مطلق ہے. آپ نے یہ کیسے کہہ دیا کہ کیف یعذ اللہ قوما خذبوا وجہ نبیہم بالدم، کیسے اللہ ہدایت دے گا اس قوم کو کہ جس نے اپنے نبی کے چہرے کو خون سے رنگین کر دیا. آپ نہیں کہہ سکتے، یہ اختیار ہمارا ہے، آپ کے ذمے ہے، آپ کی تبلیغ ابلاغ حساب ہمارے ذمے ہے. انا الینا ایابہم ثم انا علینا حسابہم، حساب ہمارے ذمے ہے. تو یہ چیزیں ہیں، ان کو نوٹ کیجئے. نزول جتنا کامل تھا اتنی ہی کامیابی ہوئی، اس لیے کہ مغایرت کے پردے جو ہیں وہ درمیان میں نہیں رہے. تو شیخ عرب ابن عربی کا یہ قول جو ہے بہت حکیمانہ قول ہے کہ جتنا نزول ہوگا کامل اتنی ہی دعوت اور تبلیغ جو ہے وہ مؤثر ہوگی، نتیجہ خیز ہوگی. وہ جو شیخ کا میں حوالہ دے رہا تھا، وہ جو سابقہ رسول گزرے ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں بار بار آتا ہے، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود، حضرت صالح، ان کا معاملہ کیا ہوا؟ دعوت دی، قوموں نے رد کر دیا، قوموں پر عذاب آیا، ختم ہو گئی قوم، نسیم منسیہ، چند لوگ جو ایمان لائے بچا لیے گئے. ایک یہ ہے، اور ایک یہ ہے وہ دعوت، وہ تبلیغ، اس طرح اپنے آپ کو گھلا دینا جیسے کہ محمد رسول اللہ نے گھلایا صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ تعالیٰ نے پھر نتیجہ یہ دکھایا ہے کہ ایک پوری قوم کو اٹھایا ہے، کہاں سے اٹھایا، کہاں پہنچایا، کن پستیوں سے اٹھایا، کن بلندیوں تک پہنچایا، کس رفعت تک پہنچا دیا اس معاشرے کو، اس قوم کو. تو وہ شعر مجھے کبھی کبھی یاد آتا ہے، اگرچہ اس کو اس معنی میں نہ لیجئے گا کہ اس میں کوئی تان کا پہلو ہے سابقہ رسولوں کے لیے، کہ نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے، مزہ تو تب ہے کہ گردوں کو تھام لے ساتھی. یہ گرے ہوئوں کو اٹھانا جو ہے یہ ہے کام، اور اس کام کی اپنی لذت ہے. جب آپ کی طبیعت کے اندر اس سے انس پیدا ہو گیا، آپ مانوس ہو گئے، اس نئی لذت کے آشنا ہو گئے، تو اب وہ قلق جو ہے وہ رفع ہو گیا. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. یہ ہے عروج اور نزول کا فلسفہ، یہ ہے سیر الی اللہ، سیر فی اللہ، سیر عن اللہ الی اللہ، یا سیر عن اللہ باللہ. ان کے حوالے سے اس سورہ مبارکہ کی کے پس منظر میں جو آپ کا جو وہ قلق کی کیفیت ہے، جو شدت ہے، وہ بوجھ جو باطنی اور جو آپ کی نفسیاتی جو احساسات کے اندر کیفیت ہے، جس کو تعبیر کیا جا رہا ہے کہ وہ آپ کی کمر توڑے دے رہا تھا، ہم نے اسے دور کر دیا، یعنی آپ کی طبیعت میں مانوسیت پیدا کر دی. اپنے اس فرض منصبی کی ادائیگی میں اب آپ کو ایک دوسری روحانی لذت حاصل ہو رہی ہے. جس کو بھی آپ نے اٹھا لیا، جس کو بھی اس پستی سے اوپر اٹھایا، جس چیز کو بھی گندگی سے وہ نکالا اور پاک صاف کر دیا، اس سے جو انشراح، جو انبساط، اس سے جو خوشی، اس سے جو مسرت حاصل ہوتی ہے، یہ گویا کہ اب قائم مقام بن رہی ہے. وہ تھوڑی سی کمی کے جو آپ کا وہ جو تعلق تھا اللہ کے ساتھ، ایک براہ راست اور مستقل بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے، اس میں اگر کوئی کمی آئی ہے تو اس حوالے سے ہم نے آپ کی جو سختی تھی اس کو آپ پر آسان کر دیا. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور ہم نے آپ کے لیے بلند کر دیا آپ کے ذکر کو. اس کا تعلق میں نے جوڑا تھا ابھی جو میں نے باتیں عرض کی تھی سورۃ الدحا کی دو آیات، کیونکہ وہاں 11 آیتیں ہیں، یہاں 8 آیتیں، ظاہر بات ہے کہیں نہ کہیں تو کوئی کمی ہوگی، 3 کی جگہ تو 3 آ گئی یہاں. الم یجدک یتیماً فآوی ووجدک ضالاً فہدی ووجدک عائلاً فأغنی، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذي انقض ظهرك. یہ 3 اس کے مقابلے میں، یہ 3 بالکل برابر ہیں. البتہ یہ آیت جو ہے رفعنا لك ذکرك، یہ در حقیقت مقابل میں ہے ان دو آیتوں کے. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. فرق کیا ہے؟ یہاں صیغہ ماضی کا ہے، وہاں مستقبل کا ہے. ولسوف يعطيك ربك فترضى، یہاں ماضی کا ہے، لیکن ماضی سے لازم یہ نہیں ہوتا کہ زمانہ ماضی مراد ہو، بلکہ فعل ماضی عربی زبان میں آتا ہے کسی چیز کی حتمی اور یقینی ہونے کے معنی میں.
جیسے احوال آخرت قرآن مجید میں آئے ہیں فعل ماضی میں، اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، یہ سارے ماضی کے سیغے ہیں. اِذَا وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ لَيْسَ لِوَقْعَتِهَا كَاذِبَةٌ، اب یہ تمام ماضی کے سیغے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ ماضی جو ہے، جہاں ایک طرف زمانہ ماضی پر دلالت کرتا ہے فعل ماضی، صیغہ ماضی، وہاں کسی مستقبل کی شے بھی اگر وہ بالکل حتمی ہو، یقینی ہو، تو وہ بھی فعل ماضی میں آتا ہے. اس معنی میں یہ در حقیقت ماضی کی بات مستقبل ہی کے حوالے سے بیان کی جا رہی ہے. اس وقت تک جب تک یہ آیات نازل نہیں ہوئی تھی، جس وقت تک یہ آیات نازل ہوئی، ابھی وہ رفع ذکر جو ہے، جو عالم ہے ظاہری، اس میں یہ نہیں ہوا. عالم باطنی میں، عالم ارواح میں تو اول روز سے ہے. حضور کی روح منور جو ہے، روح پرنور، وہ ظاہر بات ہے کہ اول روز سے. جیسے کہ ایک حدیث موجود ہے ترمذی میں کہ سوال کیا گیا آپ سے، متا وجبت لک النبوت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ کو نبوت کب ملی؟ آپ نے فرمایا ول آدم و بین الماء والتین، ابھی آدم کا جو ہے وہ ابھی خمیر ہی اٹھ رہا تھا اور پانی اور مٹی جو ہے اس کو گوند کر گارا بنایا جا رہا تھا، تب بھی میں نبی تھا. مراد کیا ہے؟ عالم ارواح. عالم ارواح میں جو بھی تھا اپنی امتیازی شان کے ساتھ تھا، آدم کی روح بھی تھی، محمد الرسول اللہ کی روح بھی تھی، لیکن جسد آدم ابھی وجود میں نہیں آیا. جسد محمدی آدم کے بھی 10,000 برس بعد یا 8,000 برس بعد میں آئے گا، لیکن روح تو موجود تھی آدم کی بھی، روح تھی میری ابھی اور آپ کی بھی، اور روح تھی محمد کی بھی صلی اللہ علیہ وسلم. اور ظاہر بات ہے جو امتیازی شان ہے حضور کی روح کی، آپ اسی کے ساتھ اس وقت بھی موجود تھے. اس اعتبار سے میں کہہ رہا ہوں کہ عالم غیر مرئی یا عالم ارواح میں، وہاں تو حضور کا ذکر پہلے ہی سے بلند ہے. رفعنا لک ذکرک، اس اعتبار سے فعل ماضی جو ہے وہ صحیح صحیح بھی اس پر منطبق ہو جائے گا، لیکن عالم واقعہ، عالم ظاہر میں یہ بعد میں ہوا ہے. گویا کہ اس کو ایک پیشن گوئی کے طور پر یہاں بیان کیا جا رہا ہے، نبی آپ کا ذکر ہم بہت بلند کر دیں گے. اپنے نام کے ساتھ نتھی کر لیا نام محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم. جو شخص بھی کہے گا لا الہ الا اللہ، لازمن کہے گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ذکر، یہ رفعت ذکر جو ہے حضور کو جو عطا ہوئی ہے، تو یہ در حقیقت اس کی طرف اشارہ ہے. وَرَفَعْنَا لَكَ صدر، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور اس کا تعلق وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. اور یہی پر نوٹ کر لیجئے، جو اسلوب ہے رفعنا لک ذکرک، وہی اسلوب ہے پوری سورۃ الکوثر کا، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ انداز بالکل، ورفعنا لک ذکرک انا اعطیناک الکوثر، یہ دونوں جو ہے بالکل اسلوب کے اعتبار سے ہم بدن آیا تھے. فان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا، تو یقیناً سختی کے ساتھ ہی آسانی ہے، یقیناً سختی کے ساتھ ہی آسانی ہے. یہاں نوٹ کیجئے، اور اس سے وہ بات آج اور منکشف ہو جائے گی کہ لفظ کے اندر احتمال ایک سے زائد موجود ہوں، لیکن یہ نظم قرآن کے حوالے سے اگر غور کیا جائے تو ایک مفہوم معین ہو جاتا ہے. نظم قرآن کا ایک بڑا فائدہ ہے جس کی مثال میں دے چکا ہوں. آخری آیت جو ہے سورۃ اللیل کی، وَلَا سَوْفَ يَرْضَى، ان قریب وہ راضی ہو جائے گا. کون راضی ہو جائے گا؟ پورا احتمال ہے اللہ راضی ہو جائے گا. جسے راضی کرنا چاہتا ہے ابو بکر، وہ راضی ہو جائے گا، اور یہ بھی احتمال ہے کہ ابو بکر راضی ہو جائے گا رضی اللہ تعالی عنہ. لیکن کیا یہاں مراد کون سا ہے؟ یہ معین ہوا جب آپ نے تقابل کیا سورۃ الدحا سے، جب حضور سے خطاب ہوا وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. یہاں پر راضی ہونے والے کون ہیں؟ اللہ نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں قطعیت کے ساتھ بات آ گئی کہ مراد کون ہے؟ راضی ہو جائیں گے آپ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ مقام نبوت ہے، وہ مقام صدیقیت ہے، سورہ صدیقی ہے. لہذا وہاں تعین کے ساتھ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مراد ہے یقیناً وہ راضی ہو جائے گا، یعنی ابو بکر راضی کر دیے جائیں گے، وہ راضی ہو جائیں گے. دو احتمال تھے لیکن ایک معین ہو گیا نظم کے حوالے سے، جب کمپیریٹو سٹڈی آپ نے کی سورۃ اللیل کی سورۃ الدحا کے ساتھ. اسی طرح یہاں پر نوٹ کیجئے، عام طور پر عربی زبان میں عسر اور یسر کا تعلق ہے مالی تنگ حالی اور مالی فراخی سے. عسر کہتے ہیں تنگی کو، فقر ہے، فاقہ ہے،
کھانے کو کم ہے، تنگ دستی ہے، یہ عسر ہے. اور یسر کا لفظ عام طور پر آتا ہے فراخی ہے، رزق کی ہر چیز جو ہے فراوانی کے ساتھ موجود ہے، مرفع الحال ہے انسان، خوشحال ہے. لیکن یہ کہ یہاں اس معنی میں نہیں آیا، اس کا فیصلہ کیسے کریں گے؟ اس لیے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جو 12 سورتیں ہیں، چار چار سورتوں کے یہ چار گروپ جو آئے ہیں، ان میں آخری جو شروع کی تھی پریزائڈنگ پوزیشن میں وہ سورت الاعلیٰ، اس میں جو فرمایا گیا تھا وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى، اب ظاہر بات ہے کہ یہاں پہ یسر سے مراد یہ فراخی جو ہے مالی فراخی نہیں ہے، اور الْيُسْرَى وہ سب سے بڑی آسانی. آگے چل کر وہ مضمون زیادہ کھلا پچھلی سورت میں، سورت اللیل میں، فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. اب اس سلسلے میں جب یہ الفاظ آئے تو اس سے مراد عسر اور یسر یہ گویا کہ عام ہیں، سختی، مشکل، آسانی، نرمی، اسی میں طبعاً آ جائے گا فراخی بھی اور تندستی بھی. لیکن محض فراخی اور تندستی یہاں مراد نہیں ہے، بلکہ اس سلسلہ سور کا جو مضمون چلا آ رہا ہے اس کے حوالے سے مراد آسانی ہے. چاہے وہ داخلی مشکل ہو، اندر کا قلق ہو، ہم ہو، غم ہو، حزن ہو، چاہے وہ ظاہری ایک کرب کی کیفیت ہے، تکلیف ہے، انسان کو کوئی جسمانی جو ہے اذیت پہنچ رہی ہے، یہ سب عسر میں آ جائے گا. جیسے کہ صحابہ کرام نے سختیاں جھیلی، جیسے کہ خود حضور نے بعد کے دور میں سختیاں جھیلی، فقر و فاقہ بھی آپ پر آیا ہے. 3 برس جو ہے شیب بنی ہاشم میں جو آپ محسوری کے عالم میں رہے ہیں خاندان بنی ہاشم کے ساتھ، تو فقر اور فاقے کی شدید ترین کیفیت آپ پر آئی ہے اور پورے خاندان بنی ہاشم پر آئی ہے. وہ ساری چیزیں ہیں، لیکن یہ کہ یہاں اصل میں یہ عسر اور یسر وہ اس داخلی کیفیات کے ساتھ. یہ سختی تو ضرور ہے اے محمد آپ پر، آپ کو اس عروج سے نزول کی طرف جو اترنا پڑ رہا ہے، آپ کو یہ سیر فی اللہ سے ذرا ہٹ کر سیر عن اللہ باللہ کی کیفیت کی طرف جو لوٹایا جا رہا ہے، یہ سختی ہے. لیکن اس سختی کے ساتھ آسانی بھی، وہ آسانی میں بیان کر چکا. جب آپ اپنی اس دعوت کے نتیجے دیکھیں گے، جب اس کے ثمرات سامنے آئیں گے، کون کس پستی سے ابھرا ہے اور کہاں جا پہنچا ہے. ابو ذر غفاری ڈاکو تھا اور کہاں پہنچا ہے، جس کے بارے میں حضور خود فرماتے ہیں کہ من کان یسرہ ان ینظر الی زہد عیسیٰ فلینظر الی صاحب ابی ذر. اگر کسی شخص کو اس بات سے خوشی حاصل ہو کہ وہ حضرت عیسیٰ کا زہد اپنی آنکھوں سے دیکھ لے، تو میرے اس دوست اور میرے اس ساتھی ابو ذر کو دیکھ لے. بلندی میں وہاں پہنچا دیا، کس نے پہنچایا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ کو انشراح صدر اس سے حاصل نہیں ہوتا ہوگا، اس سے کتنی خوشی اور مسرت حاصل ہوتی ہوگی. اللہ نے مجھے ذریعہ بنایا، میرے ذریعے سے کس کو کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا. جب حضرت علی سے حضور فرما رہے ہیں لا یہدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من عمر النعم، تو حضور کے ذریعے سے تو پھر جہاں جہاں تک خیر پہنچا ہے. ان مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا، یقینا اے نبی کسی ایک پہلو سے سختی جھیلنی پڑتی ہے، تبھی کوئی آسانی کی بات، کوئی نرمی کی بات، کوئی سہولت کی بات، کوئی انشراح صدر کی کیفیت. وہ جو میں نے کل آپ کو سنایا تھا غالب کا مصرہ، رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں، اور جو ذرا سی کہیں بندش آتی ہے جب کھلتی ہے تو پھر اس کے اندر ایک نئی روانی ہوتی ہے، نیا جوش، نئی فراوانی کی کیفیت. انما العسر یسرا، انما العسر یسرا. اب آخری حصہ رہ گیا 2 آیات پر مشتمل، یہ ہے سورۃ الدحا کی آخری 3 آیات کے مقابل. فاما، وہاں تھا فاما الیتیم فلا تقہر، واما السائل فلا تنہر، واما بنعمت ربک فحدث. اور اس میں میں نے عرض کیا تھا کہ حضور کے مقام و مرتبے سے مناسبت رکھنے والی تو واقعتاً صرف آخری آیت ہے، ورنہ پہلی دونوں چیزیں تو تحصیل حاصل. حضور اس مقام پر پہلے سے فائز تھے، وہ شفقت خلق پر، وہ لوگوں کی ہمدردی، وہ لوگوں کی خدمت میں ہم تن لگے رہنا، یہ تو پہلے سے تھا. اما الیتیم فلا تقہر واما السائل فلا تنہر، یہ دونوں چیزیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج میں بتمام و کمال پہلے سے موجود تھیں. لیکن یہ کہ یہ ہماری ہدایت و رہنمائی کے لیے وہاں پر یہ چیزیں بھی آ گئیں، جیسے سورہ مدثر کی آیات 4, 5, 6، وہ جو میں نے آپ کو کل بھی حوالہ دیا تھا. البتہ ایک آیت واما بنعمت ربک فحدث، جو آپ پر احسان ہوا ہے، جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا
ان فضلہ کان علیک کبیرہ، اے نبی آپ پر اللہ کا فضل بہت بڑا ہوا ہے، تو جتنا بڑا فضل ہوا ہے اب اتنی ہی آپ کو اس کی ذمہ داری ادا کرنی ہے۔ یہ ہے در حقیقت فاما بنعمت ربک فحدث۔ یہاں جو بات آئی ہے، یہ آیتیں دو ہیں، بات ایک ہی ہے۔ اس ایک آیت میں بھی واقعہ یہ ہے کہ اسی عروج اور نزول کا جو فلسفہ ہے اسی کے حوالے سے بات سمجھ میں آئے گی۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، جب آپ فارغ ہو جائیں تو پھر مشقت جھیلیے، کمر کس لیجیے، کھڑے ہو جائیے ہمارے حضور میں، رات بھر کھڑے رہے، آپ لو لگائیے ہم سے، کیجئے مراقبہ، فارغ ہو جائیں۔ یہاں لفظ نوٹ کیجئے، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اور پھر اپنے رب کی طرف ہم تن متوجہ ہو جائیں۔ اب دیکھیے، حضور کا کوئی لمحہ بھی اللہ تعالیٰ سے جو ہے جس کو کہا جائے کہ محجوبی میں گزرا ہے تو ناممکن ہے، لیکن یہاں کوئی خاص بات ہے نا کہ وہ سیر عن اللہ الی اللہ، تبلیغ اور دعوت، وہ نزولی کیفیت، اس میں کچھ نہ کچھ فرق واقع ہوا ہے، اس کی انٹینسٹی میں کمی واقع ہوئی ہے، وہی شاخ گزر رہی تھی محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم۔ لہذا کہا گیا جب آپ فارغ ہو جائیں تو ہما تن بہما وجوہ، اب اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جائیں، راغب ہو جائیں، اسی کی طرف اپنا پورا رخ کر لیں۔ اس کو بھی سمجھ لیجئے کہ اس کے بھی دو درجے ہیں، ایک یہ فراغت جو ہے اور عروج اور نزول روزانہ کا سائیکل بھی تھا کہ جو حضور کی زندگی میں جاری تھا، اور اس کو مولانا روم نے بڑی خوبصورتی سے تشبیہ دی ہے، جو واٹر سائیکل ہے ہماری دنیا میں۔ واٹر سائیکل کیا ہے؟ سمندروں سے بخارات اٹھ رہے ہیں اور یہ گویا کہ ڈسٹلڈ واٹر ہے، اب بالکل پاک صاف، ساری امپیورٹیز تو سمندر میں رہ گئی، اب تو یہ ڈسٹلڈ واٹر ہے جو جا رہا ہے اوپر بخارات کی شکل میں، ویپرز اوپر جا کر کنڈنس ہوئے، بادل بنے، ہوا بادلوں کو کہیں سے کہیں لے گئی، اب وہاں جا کر وہ بارش بن کر برسے، یہ نزول ہو رہا ہے، یہ پانی کا عروج ہو رہا ہے۔ عروج میں پانی نہایت پاک صاف، کوئی امپیورٹی نہیں، بالکل صاف پانی، اور نزول میں وہی پانی فضا کو صاف کرتا ہے، فضا کی آلائشوں کو اپنے اندر جذب کرتا ہے، اگر غبار تھا اس کو دھو رہا ہے، درختوں پر غبار تھا ان کو دھو کر وہ غبار اپنے ساتھ لے کر زمین پر آ رہا ہے، پھر زمین کا میل کچیل صاف کر رہا ہے، سارا گند جو ہے وہ نالوں میں سے ہو کر اور دریاؤں میں سے ہو کر پھر سمندر میں پہنچ گیا۔ یہ جو پانی کا عروج اور نزول ہے، اس سے یہ دنیا کا جو نظام ہمارا قائم ہے سب کو معلوم، یہی عروج اور نزول حضور کی زندگی میں روزانہ کا ایک معاملہ تھا۔ رات کو آپ کھڑے ہیں اپنے رب کے حضور میں، تنہائی، تاریکی، سکون، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والضحى والليل اذا سجى، رات سکون۔ اب یہاں پر جیسے سورہ مدمل میں آیا تھا، ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، کوئی ڈسٹربنس نہیں، کوئی آواز نہیں، کوئی ملاقاتی نہیں، کوئی آ کر کچھ کہنے سننے والا نہیں، پوری یکسوئی اور تنہائی میں یہ عروج ہو رہا ہے، رات کی تاریکی میں، رات کی تنہائی میں، رات کی پرسکون کیفیات، یہ ترفع ہو رہا ہے روح محمدی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اس کو نوٹ کر لیجئے، دن کے وقت جو طبیعت پر کوئی ملال آ گئے تھے، یہ بھی تو کثافت ہی ہے نا، آج ولید بن مغیرہ نے کیا کیا میرے ساتھ، کیا کہہ دیا مجھے، طبیعت پر ملال آیا کہ نہیں آیا؟ وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، رات کے وقت وہ پیوریفائی ہو رہی ہے، وہ کیفیت باطنی جو ہے ترفع ہو رہا ہے، جیسے کہ بخارات سمندر سے اوپر اٹھ رہے ہیں، بالکل پاک اور صاف۔ دن میں اب نزول ہو رہا ہے، اور یہ نزول کیا ہے؟ کثافتیں گویا کہ لے رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے آپ کہتے ہیں، جیسے کبھی بابر نے کہا تھا کہ میں اپنے بیٹے کی بیماری میں لیتا ہوں اور میری عمر جو ہے بیٹے کو لگ جائے، ہمایوں کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اوپر مشقت جھیل رہے ہیں، آپ کے دل میں ملال بھی آ رہا ہے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، لیکن معاشرے کو صاف کر رہے ہیں، آج فلاں صاف ہو گیا، آج عثمان ابن عفان آ گئے ایمان لے آئے، آج فلاں جو ہے اس کو اللہ نے توفیق دے دی، معاشرے کی پیوریفیکیشن ہو رہی ہے، البتہ آپ کے اپنے احساسات کے اندر تکدر کچھ ہو گیا ہے، لوگوں کی باتوں سے، لوگوں کے جملوں سے، لوگوں کے تان سے، لوگوں کے طنز سے، پھر رات آئی ہے، پھر کھڑے ہو گئے ہیں،
پھر وہ پیوریفیکیشن ہے، پھر وہ بخارات ہے، اوپر کی طرف جا رہے ہیں، پھر وہ عروج ہے۔ یہ عروج اور یہ نزول، یہ گویا کہ 24 گھنٹے کا یہ سائیکل تھا جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جاری رہا۔ فیضا فرغتا، یعنی دن کی مشقت سے جب آپ فارغ ہو جائیں، ظاہر بات ہے رات کو تو دعوت و تبلیغ وہاں نہیں تھی، یہ تو ہمارے ہاں جو ہے سارا سسٹم بدل گیا جو راتوں کو ہم بیٹھ کر دعوت و تبلیغ کرتے ہیں، ورنہ اس زمانے میں نہ بجلی تھی نہ روشنیاں تھیں، سارا جو کاروبار ہے دنیا کا وہ بھی، اور ساری جو بھی تعلیم ہے اور تبلیغ ہے تذکیر ہے وہ بھی سب دن میں۔ رات کا وہ وقت پرسکون، یہ عروج اور یہ نزول۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اور دن میں اسی عروج اور نزول کی طرف سورہ مزمل اور سورہ مدثر رہنمائی کرتی ہیں۔ رات کا عروج، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ وانقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا۔ دن کے وقت تو بڑی مشقت ہے، آپ کی بھاگ دوڑ ہے، خلق خدا سے رابطہ قائم کرنا ہے، کہیں چوک میں کھڑے ہو کر دعوت دینی ہے، کہیں کسی کے گھر پر جا کر دستک دینی ہے، کسی نے کوئی جلا کٹاک جملہ کہہ دینا ہے، کسی نے کچھ اور سنا دینا ہے، طائف میں تینوں سے جا کر ملاقات کی اور تینوں نے ایسے تلخ جملے کہے، واقعہ یہ ہے کہ جگر سے پار ہو جانے والے تیر کے مانند وہ جملے تھے، سنیں۔ لیکن دن کے وقت جو ہے وہ جھومنا ہے، رات کو کھڑے رہا کرو۔ اور نزول جو ہے وہ سورہ مدثر میں، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر۔ اب یہ جو آپ کو انذار اور تکبیر رب کے فرائض سر انجام دینے ہیں، یہ دن کے وقت ہے۔ تو ایک تو یوں سمجھیے ڈائرنل یہ ویریشن ہے، عروج اور نزول مسلسل، اس پر بھی اس کا اطلاق ہوگا۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، جب آپ اس دعوت و تبلیغ فرائض رسالت کی ادائیگی سے جب آپ رات کو فارغ ہو جائیں تو پھر قبر کس لیجیے، بجائے اب آرام کرنے کے اب ذرا قبر کس کے کھڑے ہو جائیے اور اپنے رب کی طرف ہماتن متوجہ ہو جائیے۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ۔ اور ایک ہے آپ کی پوری زندگی کے اعتبار سے ان آیات کا مفہوم، پوری زندگی جب تکبیر رب بھی آپ کے سامنے ہو، صرف انذار نہیں تکبیر رب، اے نبی آپ کو اللہ کی کبریائی کا نظام قائم کرنا ہے، اللہ کے دین کو غالب کرنا ہے، جب یہ غلبہ دین کی وہ مقصد یا منزل جو ہے وہ آ گئی، مقصد پورا ہو گیا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ دونوں صورتیں، سورۃ الکوثر اس کا تعلق ہے انا رفعنا لک ذکرک سے، اور سورۃ النصر اس کا تعلق ہے فاذا فرغت فانصب سے۔ فراغت ایک تو روزانہ شام کو فراغت ہوتی تھی محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے روزانہ کی دعوت اور تبلیغ کے جو بھی مشاغل تھے ان سے، اور ایک فراغت ہوئی ہے جب حیات دنیاوی کی شام آ گئی ہے، اور جب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ میرا وہ فرض منصبی جو مجھے بنفس نفیس پورا کرنا تھا، ادا کرنا تھا، وہ ہو گیا۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، یہ ہے فاذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب۔ اے نبی اس وقت تک تو آپ کو جھیلنی ہے یہ مشقت، یہ ہم سے لو لگانے میں اگر کوئی کمی محسوس ہو جاتی ہے دن میں، کبھی دشمنوں کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے، کبھی آپ کے دندانے مبارک شہید ہو گئے ہیں، کبھی اسی کیفیت میں الفاظ بھی نکل گئے ہیں، کیف یہد اللہ قوما خذبوا وجہ نبیہم بالدم، یہ الفاظ بھی نکل گئے ہیں، یہ سارا مرحلہ ختم ہو جائے گا جب کہ آپ دیکھیں گے جب وہ وقت آ جائے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، وہ آپ کے فراغت کا وقت ہوگا۔ فاذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب، پھر ہما کل متوجہ ہو جائیے۔ اور اسی کیفیت کا ظہور ہوا ہے، نوٹ کر لیجئے، جب یہ کیفیت بالفعل پیدا ہو گئی، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، اس کے بعد حضور کی جو کیفیت اگر آپ سیرت کا مطالعہ کریں گے صاف نظر آئے گا کہ اب حضور پر زندگی کا جو دنیا کی زندگی ہے اس کا ایک ایک لمحہ شاخ گزر رہا ہے، طبیعت جیسے اچاٹ ہو چکی ہے۔ اب یہ پھر بلا تشبیہ کا لفظ لا رہا ہوں، اگرچہ تشبیہ ہی کے لیے تو میں شعر سنا رہا ہوں، کہ دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں یا رب،
بالکل ویسا محسوس ہوتا ہے، خاص طور پہ حجت الوداع کے بعد جو بھی دن آپ کے گزرے ہیں، 80-81 دن غالباً ہے کہ جو آپ اس دنیا میں، حیات دنیاوی کا جو بقیہ وقت ہے، معلوم ہوتا ہے کہ اس کا ایک ایک لمحہ آپ پر شاپ گزر رہا ہے، اب آپ دنیا میں اس میں رہنے کے لیے گویا کہ آمادہ نہیں تھے۔ اسی کا ظہور ہوا ہے مرض وفات میں، شدید کیفیت جو ہے، ذرا سی تھوڑی دیر کے لیے ریلیف ہوئی تھی تو آپ باہر آ گئے تھے، حضرت عباس اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہما، یہ دونوں آپ کے تیمارداروں کی حیثیت سے اندر ہی تھے حضور کے پاس، باہر مسجد میں جماعت ہو رہی تھی، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ امامت کر رہے تھے، تب یہ ذرا سنبھلی افاقہ ہوا تو حضور ایک ہاتھ آپ نے حضرت عباس کے کندھے پر رکھا ہوا، دوسرا دست مبارک جو ہے وہ حضرت علی کے کندھے پر ہے، باہر آئے، حضرت ابوبکر کو آہٹ ہو گئی، اندازہ ہو گیا، پیچھے ہٹنے لگے، آپ نے اشارہ کر دیا نہیں، امامت تم ہی کرو، خود آ کر حضرت ابوبکر کے پہلو میں بیٹھ گئے۔ اور ایک روایت یہ ہے کہ اب اصل میں حضرت ابوبکر حضرت حضور کی پیروی کر رہے تھے اور بقیہ پوری جماعت جو ہے وہ حضرت ابوبکر کی پیروی کر رہی تھی، جو بھی حرکت تھی، رکوع میں جانا، سجدے سے سر اٹھانا، یہ حضور کی اتباع میں حضرت ابوبکر اور حضرت ابوبکر کی امامت میں بقیہ جماعت ادا کر۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا، جب نماز ہو گئی، اللہ نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا کہ چاہے تو وہ اسے پسند کر لے اور چاہے تو دنیا میں رہے۔ اس پر حضرت ابوبکر رو پڑے، لوگ حیران ہوئے کہ یہ کیا بات، روئے کیوں، وہ پہچان گئے کہ حضور نے فیصلہ کر لیا۔ انبیاء کو یہ آپشن ملتا ہے، یہ آپشن اور عام انسانوں کے لیے نہیں ہے، انبیاء کے لیے، آپ چاہیں تو بس آپ کا فرض منصب ہی تو پورا ہو گیا، جتنا آپ کے ذمہ تھا، یو ہیو ڈن یور ڈیوٹی، اب چاہیں تو آ جائیے واپس تشریف لے، اور چاہیں ابھی آپ دنیا میں رہنا چاہیں تو ٹھیک ہے رہیے۔ تو اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا اور اللہ نے اور بندے نے چن لیا، اللہ ہی کو چن لیا، اللہ ہی کو پسند کر لیا۔ حضرت ابوبکر رو پڑے، پھر یہ بھی آپ نے، یہ تو اکثر جو سیرت کی کتابیں ہیں، حیات طیبہ میں، حیات دنیاوی میں آخری الفاظ جو آپ کی زبان مبارک سے نکلے ہیں، اللہم فی الرفیق الاعلی، اللہم فی الرفیق الاعلی، گویا کہ وہ جو چوائس تھا آپ کا، اب تو رفیق اعلیٰ ہی کی طرف مراجعت ہے، اب یہاں رہنے کو قطعاً دل جو ہے آمادہ نہیں۔ یہ کیفیت ہے اصل میں، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، یہ جو رسالت کی ذمہ داریاں ہیں، اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، جب تک تکمیل نہیں ہوتی یہ سختی آپ کو جھیلنی پڑے گی۔ یہ تھوڑا سا بھی اگر کوئی فصل ہو گیا ہے، حالانکہ فصل حقیقتاً نہیں ہے، لیکن خلق کے ساتھ مشغولیت کی وجہ سے، آپ کے اپنے احساسات کے اعتبار سے، ہم سے جو تعلق میں کوئی کمی آتی ہے، جھیلنی ہوگی، برداشت کرنی ہوگی۔ انما العسر یسرا، انما العسر یسرا، فاذا فرغت فانصب والی ربک فارغب، جب آپ فارغ ہو جائیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا، ایک روزانہ کی فراغت تھی رات کی، جس کے بعد فانصب کیا ہے، مشقت جھیلیے اور اپنے رب کی طرف راغب ہو جائیے، یہ رات کا قیام ہے، قیام اللیل۔ اور ایک ہے پوری زندگی سے فراغت، اس معنی میں کہ جو مشن تھا جو وہ پورا ہو گیا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا، یہ گویا کہ پوری سورت جو ہے ان دو آیات کی شرح پر مشتمل ہے، فاذا فرغت فانصب والی ربک فارغب۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔